अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए एक और फुल ऑफ एक्शन क्राइम स्टोरी सुनते हैं। उसने जीप हवेली के अकब में रोकी तो उसका पूरा वजूद लालच, इंतकाम और हसद की आग में चल रहा था। अगर इन तीन जज्बों ने उसके दिल में जन्म न लिया होता तो वो कभी इतना बड़ा फैसला न कर पाता जिसे करने के बाद रात के आखिरी पहर वो यहाँ आया था। ये फैसला करना मुश्किल था कि इन तीनों जज्बों में से कौन सा जज्बा ज़्यादा ताकतवर था जिसने उसे कत्ल जैसे फेल के लिए उकसाया था और राज़ी किया था, और कत्ल भी अपने सगे चचा का। ऐसे सगे चचा का जिन्होंने उसके वालिद की वफ़ात के बाद उसकी मुकम्मल कफ़ालत की थी, इस काबिल बनाया था कि आज वो एक बड़ी फर्म में अच्छे ओहदे पर काम कर रहा था। कराची जैसे बड़े शहर में एक लग्जरी फ्लैट उसकी मिल्कियत था और शुमाइला जैसी पढ़ी लिखी और ख़ूबसूरत लड़की उसकी ज़िंदगी की साथी थी। ज़िंदगी में हासिल होने वाली इन सारी नेमतों के लिए वो हमेशा अपने चचा का ममनून रहा था, लेकिन ऐसा सिर्फ उस वक्त तक था जब तक कुछ हक़ाइक़ उसके इल्म में नहीं आए थे। हक़ाइक़ से इस लालच ने भी दिल में जन्म लिया कि इतनी वसी और अरीज़ जायदाद के होते हुए वो सिर्फ अच्छी नौकरी, गाड़ी और लग्जरी फ्लैट पर क्यों कर काने हो सकता है, जबकि उसके हाथों की लकीरें भी कहती हैं कि उसके नसीब में एक बड़ी दौलत लिखी है। खैरा कर देने वाली इस दौलत की चमक ने उसे खुद से 13 साल छोटे भाई और चचा के अकलौते बेटे हसन की मोहब्बत भी भुला दी थी। 15 साला हसन, जिससे कभी वो बहुत मोहब्बत किया करता था, इसके लिए भी उसके दिल में अब सिर्फ हसद के जज्बात रह गए थे। और जब जब ये ख्याल आता था कि चचा के नाम पर मौजूदा वसी और अरीज़ जायदाद मुस्तकबिल में हसन को मुंतकिल हो जाएगी और वो आज जो छोटा होने की वजह से इसकी इज्जत करता है, कल मजबूत माली हैसियत की वजह से खुद को इसके मुकाबले में बरतर महसूस करने लगेगा, तब हसद का जज्बा मज़ीद फजूतर हो जाता था। तो लुब-ए-लुबाब ये था कि ज़ोहेब अली इन तीनों जज्बात से मखलूब अपने अकलौते सगे चचा को कत्ल करने के इरादे से वहाँ आया था। हमेशा की तरह खुले बंदों हवेली के मरकज़ी गेट के सामने अपनी गाड़ी रोककर हारन बजाकर गेट खुलने का इंतज़ार करने के बजाय अकबी सिमत गाड़ी लाकर रोक दी थी। इसी हवेली में पल बढ़कर जवान होने की वजह से वो जानता था कि पिछली तरफ के छोटे दरवाजे का साल खुर्दा ताला थोड़ी सी कोशिश पर अपनी असल चाबी के बगैर भी खुल जाता है। गांव में उसके चचा की बड़ी इज्जत थी। वो एक मेहरबान ज़मींदार समझे जाते थे और लोग जानते थे कि अगर वो अपनी ज़रूरत लेकर ज़मींदार के रूबरू जाएंगे तो वो ज़रूर इनकी हाजत पूरी करेंगे। इसलिए किसी को ज़रूरत नहीं पड़ी थी कि वो ज़मींदार की हवेली पर नक़ब लगाता। नक़ब लगने का डर नहीं था, इसलिए हवेली में पहरेदारों और हिफाजती तदाबीर की तरफ भी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था और कभी किसी ने ख्याल भी नहीं किया था कि अकबी दरवाजे का कमज़ोर ताला बदल दिया जाए। मकीनों की ये बेपरवाही आज ज़ोहेब के लिए मददगार बन गई थी। दरवाजे के करीब जीप रोककर उतरने के बाद उसने अपनी जेब से एक चाबी निकाली और अंधेरे में ही अंदाजे से ताले के सुराख में लगाई। इसके यकीन के मुताबिक ताले ने ज़्यादा मज़ाहमत नहीं की और ज़रा सी कोशिश के नतीजे में खटाक की हल्की सी आवाज़ के साथ खुल गया। ताला खुलने पर उसने पहले एहतियातन अपने चेहरे पर नकाब चढ़ाया और फिर दरवाज़ा धकेलकर अंदर दाखिल हो गया। अंदर खामोशी और सन्नाटे का राज था। वो दबे कदमों आगे बढ़ने लगा। जिस हिस्से में वो था वहाँ एक कतार से बने हुए कमरों की अकबी खिड़कियाँ खुलती थीं। इस वक्त तमाम खिड़कियाँ बंद थीं। अपने मुशाहिदे की बुनियाद पर वो बता सकता था कि किन दो कमरों के एसी इस वक्त चल रहे हैं। ये दो कमरे हसन और उसकी माँ के थे। इन कमरों के अकब से गुजरता हुआ वो आखिरी सिरे पर पहुंचा तो छत की तरफ जाने वाली सीढ़ियां नजर आने लगीं। वो आहिस्तगी से सीढ़ियां चढ़कर ऊपर जाने लगा। इसे मालूम था कि एसी की सहूलत के बावजूद इसके चचा गर्मियों की रातों में अपने कमरे में सोने के बजाय ऊपर छत पर सोने के आदी हैं।
इनका कहना था कि कमरा बंद करके एसी चलाकर सोने में इन्हें अपना दम घुटता महसूस होता है। सो उनकी आदत से वाकिफ वो उन्हें कत्ल करने के लिए छत पर जा रहा था। उसने अपना पिस्टल निकालकर हाथ में ले लिया था और हर तरह की सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार था। इसे ये भी मालूम था कि चचा का वफादार मुलाजिम गुलाम मोहम्मद भी इनके साथ ही छत पर होता है और इनकी चारपाई के पायती अपना बिस्तर डालकर सोता है ताकि किसी भी पहर मालिक को कोई ज़रूरत पड़ने पर पहली पुकार में हाजिर खिदमत हो जाए। तो यूं इसे एक नहीं दो कत्ल करने थे। चचा को कत्ल करने के बाद वो इनके नमकखार मुलाजिम गुलाम मोहम्मद को चश्मदीद गवाह की हैसियत से जिंदा तो नहीं छोड़ सकता था। अब तो वो 2 अदद इंसानों के कत्ल के इरादे से सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ ऊपर जा रहा था। तुम मुझे बहुत प्यारे हो ज़ोहैब। हसन तो दूसरे नंबर पर मेरी ज़िंदगी में आया है, लेकिन तुम तो पहले प्यार की तरह हो जिसे आदमी हमेशा सबसे बढ़कर अजीज़ रखता है। आखिरी से तीसरी सीढ़ी पर उसके जहन में चचा का ये जुमला गूंजा तो उसके कदम रुक गए। पहला प्यार? कौन था इनका पहला प्यार, मैं या मोहब्बत कदमों की जंजीर बन जाती? इससे कबल ही एक तनफ्फुर भरी सोच उभरी और इसने अगले कदमचे पर पैर रखे। मैं अगर इन्हें सबसे बढ़कर अजीज़ होता तो वो मुझे नौकरी करने कराची जाने देते। वो इतने बहैसियत हैं कि अगर चाहते तो मुझे कोई मिल लगाकर दे सकते थे, लेकिन वो मुझ पर पैसा क्यों खर्च करेंगे? उन्होंने ये सारी दौलत अपने सगे बेटे हसन के लिए संभाल कर रखी हुई है, लेकिन मैं भी देखूंगा कि कैसे इनका बेटा इस दौलत पर ऐश करता है। नफरत भरी सोचों के साथ उसने आखिरी जीना भी अबूर कर लिया। अब वो छत पर खड़ा हुआ था और छत के ऐन दरमियान बिछी चचा की चारपाई उसकी नज़रों के सामने थी। गुलाम मोहम्मद भी अपनी मखसूस जगह पर चारों हाथ पैर फैलाए सो रहा था। वो बिल्ली किसी मोहताज चाल चलता हुआ चारपाई की तरफ बढ़ा। वहाँ रोशनी नहीं थी। चांद की आखिरी तारीखें होने की वजह से आसमान खाली पड़ा था और तारों की मध्यम रोशनी में मंजर इतना साफ नहीं था, बस हैवले से ही नजर आ रहे थे। अपने साइलेंसर लगे पिस्टल से फायर करने के लिए बिल्कुल तैयार वो चचा की चारपाई के करीब पहुंचा और इनके सीने का निशाना लिया, लेकिन एक बार फिर डगमगा गया। इसी पल उसकी आंखों के सामने खून की चादर सी तन गई। वहाँ वो चचा का खून था जो इनके सेहतमंद जिस्म से बहकर चारपाई से नीचे टपक रहा था और इनकी बेनूर खुली हुई आंखें गोया उसी को तक रही थीं। इसे एक झटका सा लगा। नाकाफी रोशनी में खून की रंगत स्याह नजर आ रही थी, लेकिन बहरहाल वो खून था जो ऐलान कर रहा था कि इसके चचा मर गए थे। इसके अकलौते सगे चचा, जिन्होंने हमेशा उससे मेहरबानी का सलूक किया था, जिनकी उंगली थाम कर इसने चलना सीखा था, जिनके सीने से लगकर वो अपने बाप के मरने का गम भूल गया था और जिनकी हर थपकी उसे आगे बढ़ाती थी, वो चचा मर गए थे। अगरचे वो इन्हें मारने के लिए ही यहाँ आया था, लेकिन अब जबकि वो मर गए थे तो इसे लग रहा था कि इसके दिल को किसी ने मुट्ठी में खींच लिया हो। शदीद वहशत के आलम में वो पलट कर भागा तो गुलाम मोहम्मद के जिस्म से उसका पैर उलझ गया। उसने खुद को गिरने से तो बचा लिया, लेकिन ये महसूस ना कर सका कि उसकी एक चीज़ वहीं गिर गई है। वो बदहवास था और जल्द से जल्द इस जगह से निकल जाना चाहता था। इसने आते वक्त इतनी एहतियात से आया था, अब इतनी ही बेहतियाती से भागता हुआ वहाँ से निकल रहा था। उसे लग रहा था कि अभी गुलाम मोहम्मद उठेगा और अपने मालिक से वफादारी निभाने के लिए उसे पीछे से जकड़ लेगा। गिरता पड़ता निहायत तेज़ी से वो नीचे पहुँचा तो किसी की ज़ोरदार आवाज़ गूंजी। कौन है? कौन है वहाँ? यकीनन ये हवेली का कोई मुलाजिम था जिसने उसे देख लिया था। इस पहली आवाज़ के साथ ही गोया ढेर सारी आवाज़ें जाग उठीं। शोर पकड़ो जाने न पाए कि सदाएं सुनता हुआ वो बर्क रफ्तारी से भागा। चौकीदार वगैरह मेन गेट पर हवेली के अगले हिस्से की तरफ होते थे और इनके यहाँ पहुँचने से पहले वो अकबी दरवाजे से फरार हो सकता था। कमरों के अकबी हिस्से की तरफ से गुजरते हुए इसे महसूस हुआ कि किसी कमरे की खिड़की खुली है। किस कमरे की खिड़की?
پلٹ کر یہ دیکھنے کی اس کے پاس مہلت نہیں تھی۔ وہ بھاگتا ہوا عقبی دروازے سے باہر نکلا اور جیپ میں سوار ہو کر اسے اسٹارٹ کیا۔ اگلے ہی لمحے اس کی جیپ ہوا سے باتیں کر رہی تھی اور چیختی چلاتی آوازیں پیچھے رہ گئی تھیں۔ اسے معلوم تھا کہ اسے فرار ہوتا دیکھ کر اس کے تعاقب میں حویلی سے بھی گاڑیاں نکلیں گی، لیکن ڈرائیونگ میں اپنی مہارت پر اسے پورا اعتماد تھا اور جانتا تھا کہ وہ لوگ اس کی گرد کو بھی نہیں پا سکیں گے۔ اس کا یہ اعتماد غلط ثابت نہیں ہوا اور کسی کو اپنے تعاقب میں نہ پا کر وہ پورے اطمینان سے اپنی طے شدہ منزل کی طرف مڑ گیا۔ اس نے جو چاہا تھا وہ ہو گیا تھا، لیکن الجھن اور دکھ نے اس کے دل اور دماغ کو اپنی گرفت میں لے رکھا تھا۔ چچا کے مرنے کے بعد اس پر ایک عجیب و غریب انکشاف ہوا تھا، اور وہ یہ کہ لالچ، انتقام اور حسد کے شدید جذبات کے باوجود اسے چچا سے محبت تھی۔ ان کی موت نے اس کے دل کو دکھ سے بھر دیا تھا۔ آئے گا آئے گا آئے گا وہ آنے والا۔ شراب کی کھلی بوتل اور مے نوشی کے دیگر لوازمات حشمت علی کے سامنے دھرے تھے۔ وہ بڑے اہتمام سے پیتا ہوا چمکتی آنکھوں میں عجیب سی کیفیت لیے مسکرا رہا تھا۔ اس کے بشرے سے انتظار کی کیفیت جھلکتی تھی، لیکن یہ انتظار کسی عاشق کا انتظار نہیں تھا جس میں تھوڑی سی بے چینی، تھوڑا سا خوف، تھوڑی سی امید اور تھوڑا سا جوش پنہاں ہوتا ہے۔ یہ ایک گھاگ شکاری کا انتظار تھا جو پھندا لگانے کے بعد پر یقین ہو کر بیٹھ جاتا ہے کہ شکار اس کے لگائے ہوئے پھندے میں لازماً پھنسے گا۔ ایسے شکاری کے ذہن میں پورا منصوبہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے شکار کے ساتھ کیسا سلوک کرے گا۔ وہ بھی اپنے شکار کے انتظار میں تھا اور انتظار کے اس لطف کو مے نوشی سے دوبالا کر رہا تھا۔ انتظار کی اس کیفیت میں اسے زیادہ وقت نہیں گزارنا پڑا اور اس کا خاص خادم کامیابی کی نوید لیے مونچھوں پر تاؤ دیتے ہوئے اس کے دربار میں حاضر ہو گیا۔ کوئی گڑبڑ تو نہیں ہوئی نا؟ خیال رکھا تھا کہ پیچھے کوئی نشان پتہ نہ چھوٹے؟ اس نے رعب سے پوچھا۔ آپ فکر ہی نہ کریں سرکار، اور بے خطر ہو کر مزے کریں۔ آپ کا خادم ہے نا سب فکریں سنبھالنے کو؟ اس نے سینے پر ہاتھ رکھ کر ذرا جھکتے ہوئے جواب دیا۔ اس کے بھائی کا کیا کیا؟ یقین دہانی کے باوجود وہ اپنی مکمل تسلی چاہتا تھا۔ بے ہوش کر کے نہر کے پاس ڈال دیا ہے۔ کسی نے تلاش نہ کر لیا تو صبح سے پہلے ہوش میں آنے کا کوئی امکان نہیں ہے، خادم نے اسے تسلی دی۔ چل پھر اسے بھی دیکھ لیتے ہیں جس کے لیے یہ سارا بکھیڑا پھیلایا ہے۔ وہ خباثت سے مسکرا کر بولا تو خادم نے بھی اس کی پیروی میں مسکرانا ضروری جانا اور ادب سے بولا، حاضر جناب۔ اور پھر اگلے ہی لمحے اس کے سامنے وہ شکار حاضر کر دیا گیا۔ سبز کپڑوں میں ملبوس وہ کوئی 19-20 سال کی لڑکی تھی جس کا حسن بڑا ہی بالاخیز تھا۔ وہ اصغر عرف اجگر کی پہلوٹی کی اولاد تھی اور اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ اپنی عزیز سہیلی کی مہندی میں شرکت کے لیے جا رہی تھی کہ راستے میں دھر لی گئی۔ ہنسی خوشی سہیلی کی مہندی میں شرکت کے لیے جانے والی اس نوخیز کلیوں کسی لڑکی کو کیا علم تھا کہ شکاری اس کی کھات میں بیٹھے ہیں اور وہ کسی کے دل پر ایسی چڑھی ہے کہ وہ اسے سولی چڑھانے کا ارادہ کیے بیٹھا ہے۔ سغرا نامی یہ لڑکی پچھلے ہفتے ہی اس کی نظروں میں آئی تھی۔ وہ اپنی ماں کے ساتھ ان چاولوں کی صفائی کے لیے حویلی آئی تھی جنہیں اس کے چھوٹے بھائی کی ولایت سے واپسی پر دیگوں میں بریانی کا روپ دھارنا تھا۔ حویلی کی خوشیوں کے موقع پر ایسی پرتعیش غذا کا مزہ چکھنے والے گاؤں والوں کے معدوں کو بھرنا تھا۔ خوشی کے ان مواقع پر گاؤں کی عورتیں بلا معاوضہ ایک بلاوے پر حویلی دوڑی آتی تھیں کہ حویلی والے ایسے موقعوں پر بڑے دیالو بن جاتے تھے۔ ان کا یہ دیالو پن غریبوں کی چند ایک چھوٹی موٹی ناآسودہ خواہشوں کو پورا کرنے کا بہانہ بن جاتا تھا۔ یوں خدمت کے لیے آنے والی سغرا مالک کے بیٹے کی نظر میں آ گئی اور اس نے اپنے خادم خاص جس کا نام بھی خادم تھا اس کو اشارہ کر دیا تھا کہ یہ لڑکی اسے درکار ہے، خادم جو اس کے ہر حکم کی بجاوری دل و جان سے کیا کرتا تھا۔
सुगरा को मालिक की खिलवतगाह में पहुंचाने की फिक्र में मुब्तला हो गया। अपने ही गांव में ऐसी कार्रवाई के लिए एहतियात की ज़रूरत थी कि बड़े जमींदार अपने मज़ारों से काम लेने में कितना ही सख्त सही, इनकी इज्जतों से खिलवाड़ हरगिज़ पसंद नहीं करता था और इसके राज में इसके गांव की हर औरत की इज्जत महफूज थी। एहतियात के पेश नज़र इसकी ख्वाहिश के पूरा होने में हफ्ते भर का अरसा लग गया। मुखबिर के ज़रिए इस बात का खोज लगाया गया कि आज सुगरा अपनी सहेली की मेहंदी में शिरकत के लिए छोटे भाई के साथ जाने वाली है। अब ये सुगरा की बदकिस्मती थी कि उसका बाप बचकर मज़ारे गांव के बाकी घरों से ज़रा अलग थलग रहता था और इसे सहेली की मेहंदी में शिरकत के लिए शाम ढलने के बाद सुनसान रास्तों से गुजर कर जाना था। अपना गांव था और कभी कोई ऐसा वैसा वाक़या पेश नहीं आया था, इसलिए माँ बाप ने बेखतर इसे छोटे भाई के साथ रवाना कर दिया और वो मासूम चिड़िया सी लड़की को अपनी हंसती खेलती ज़िंदगी से निकालकर एक अमीरजादे के ऐशकदे में पहुंचा दिया गया। यहाँ वो अपनी इज्जत के साथ साथ अपनी जान भी हार गई। अगले दिन गांव से बाहर जाने वाले रास्ते पर पड़ी हुई उसकी लाश मिली। गांव भर में दुख और खौफ की फ़ज़ा कायम हो गई। लोगों ने जमींदार के सामने दुहाई दी कि उसके राज में इन पर कैसी क़यामत टूट गई है। जमींदार ने मुजरिम की तलाश का वादा किया, लेकिन मुजरिम कभी पकड़ा न जा सका और सुगरा की मौत का वाक़या वक्त की धूल में दबकर रह गया। एक गरीब और कमज़ोर आदमी की बेटी की इज्जत और ज़िंदगी की वक़्त ही क्या थी जो कोई हमेशा इस वाक़ये को याद रखता, लेकिन शायद कोई था जो इस वाक़ये को नहीं भूला था और उसके दिल में इंतकाम की आग जलती रही थी। चंद बरसों के फ़र्क से कभी कभी बहुत कुछ बदल जाता है, जैसा कि शौकत अली के मामू की बेटी ज़ुबैदा बदल गई थी। वो विलायत से होकर आया था और गोरियों के सहरज़दा कर देने वाले बेहिजाब हुस्न के जलवे देखता रहा था, लेकिन दिल ऐसा असीर कभी नहीं हुआ था जैसा कि ज़ुबैदा के सादा हुस्न की एक झलक ने कर डाला था। इसकी विलायत से वापसी की खुशी में उसकी माँ ने हवेली में मीलाद रखवाया था। सारे ख़ानदान के साथ मामू के घर वाले भी इस महफिल में शरीक हुए थे और इन शुरा में मोतिया रंग के खूबसूरत लिबास में सर से दुपट्टा ओढ़े ज़ुबैदा भी शामिल थी। ज़ुबैदा ने बड़े सलीके से झुकी नज़रों के साथ इसे इसकी कामयाबी पर मुबारकबाद दी थी और चंद जुमलों में ही उसने परख लिया था कि उसकी ये कज़न खासे सुलझे हुए मिजाज की लड़की है। इसने फैसला कर लिया कि ज़ुबैदा को ही अपनी ज़िंदगी का साथी बनाएगा। इनके यहाँ ख़ानदान से बाहर शादी करने का रिवाज नहीं था और परदेश में रहते हुए उसने अपनी माँ अपने यहाँ की इस रिवायत या हिदायत पर सख्ती से अमल किया था। किसी गोरी मैम को ब्याह कर नहीं लाया था। इसे यकीन था कि ज़ुबैदा को ज़िंदगी का साथी बनाने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी, लेकिन ज़िंदगी इतनी सादा कब होती है। माँ के सामने ज़ुबैदा का नाम लेने पर इंकशाफ हुआ कि बड़ों के दरमियान ज़ुबैदा का रिश्ता उसके बड़े भाई और उसका रिश्ता चचा की बेटी से तय हो चुका है और ज़बान से फिरने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो साबिर मिजाज इंसान था, इसलिए इस इंकशाफ को भी सब्र से सह गया और ज़ुबैदा की अपनी भाभी की हैसियत से हवेली में आमद को कुशादा दिली से कबूल कर लिया। वालिदैन बड़े भाई हशमत अली के साथ उसकी शादी भी करना चाहते थे, लेकिन उसने खुद को संभालने के लिए चंद सालों की मोहलत मांग ली। 2 साल बाद चचा के इसरार पर यह मोहलत ख़त्म हुई और सकीना उसकी बीवी की हैसियत से हवेली में आ गई। वो एक ईमानदार आदमी था जो सकीना से अपने रिश्ते को खुलूस से निभाना चाहता था, लेकिन सकीना के अंदर कूट कूट कर भरी जहालत ने उसे इस रिश्ते को निभाने में निढाल कर दिया था। वो देखता था कि ज़ुबैदा उसके भाई की बदमिजाजी, बेपरवाही और लाउबालीपन के बावजूद कितने वक़ार और सब्र के साथ उससे निभा कर रही है और सकीना उसकी हर तरह की ख्यालदारी के बावजूद मुतमईन नहीं होती थी। उसे उससे हमेशा शिकवे और शिकायतें ही रहती थीं और ज़रा सी बात पर वो उससे उलझ पड़ती थी। इसने इसे कई बार नरमी से समझाया और भाभी ज़ुबैदा की मिसाल भी दी कि वो कैसे खामोशी से अपने फ़राइज़ खुश असलूबी से अंजाम देती रहती थी,
इसे नहीं मालूम था कि ये मिसाल जलती पर तेल छिड़कने के मुतरादिफ होगी। अपने तईं वो यही समझा था कि उसने ज़ुबैदा से शादी के सिलसिले में माँ से जो बातचीत की थी वो बस उसके और माँ के बीच ही रही होगी, जबकि हकीकत ये थी कि हवेली में मौजूद मुलाजिमों की फ़ौज में से चंद को कंसुइयाँ लेने और हवेली के राज इधर से उधर करने की शदीद बीमारी थी। इन्हीं मुलाजमीन में से एक मुलाजमा ने माँ बेटे की गुफ्तगू सुन ली थी और सकीना से मरात और नवाज़िशात हासिल करने के चक्कर में उसे इस राज से आगाह कर दिया था। सकीना, जो अपनी जहालत और बदमिजाजी के बाइस पहले ही इसके लिए एक मुश्किल औरत थी, इस हकीकत से आगाही के बाद बिल्कुल ही नाकाबिल बर्दाश्त हो गई। फितरी तौर पर वो अपने भतीजे से बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन सकीना इस मोहब्बत को चचा भतीजे की मोहब्बत के बजाय आशिक की महबूबा के बेटे से मोहब्बत गिरदानती थी और आने बहाने उसे ताने देती रहती थी। वो कभी नरमी से समझाकर और कभी इसकी बातों को नज़रअंदाज करके टालता रहता था, लेकिन जब एक दिन सकीना ने इसकी मौजूदगी में मासूम बच्चे के मुंह पर तमाचे मारे तो वो बर्दाश्त नहीं कर सका और पहली बार सकीना के साथ सख्ती से पेश आया। सकीना कहाँ कुछ बर्दाश्त करने वाली थी। उसने हंगामा बर्पा करके रख दिया और औरतों के रवायती हथकंडे को इस्तेमाल करते हुए मैके जा बैठी। बड़ों ने कोशिश की कि इनके दरमियान मुसालहत करवा दें, लेकिन वो इस औरत से बहुत ही बेजार आ चुका था। माँ बाप ने ज़्यादा जोर दिया तो उसने साफ कह दिया कि अगर इस सिलसिले में इसे मजबूर किया गया तो वो विलायत जाकर वहाँ नौकरी कर लेगा। औलाद का दूर जाना किसी को भी गवारा नहीं होता। वो लोग भी डर गए, ख़ास तौर पर इसलिए भी कि वही था जिसने ज़मीनों का सारा इंतज़ाम संभाला हुआ था। बड़े बेटे को तो कोई परवाह ही नहीं थी कि जिस ज़मीन की कमाई पर ऐश कर रहा है, इसको थोड़ा सा वक्त भी दे दे। सो यूँ हुआ कि माँ बाप ने उसका विलायत जाना गवारा नहीं किया और सकीना उसकी ज़िंदगी से हमेशा के लिए चली गई। लेकिन सवाल ये था कि क्या वाकई वो चली गई थी? रंगो नूर की इस महफिल में हर चीज़ पुरमसरत और शादमां थी। ज़ोहैब और उसकी बीवी शुमाइला भी इंजॉय कर रहे थे। ये महफिल हल्ले गुल्ले के शौकीन इसके एक दोस्त शफीक ने सजाई थी। हर 4-6 महीने बाद वो ऐसी कोई महफिल सजाने का बहाना ढूंढ लेता था और यार लोग उसकी सजाई महफिल से लुत्फ़ अंदोज़ होते थे। आज भी ऐसा ही हो रहा था कि शफीक की बीवी एक बनी संवरी खातून के साथ इनकी टेबल पर चली आई। ये रानी है, मेरी दोस्त, मशहूर पामिस्ट। शफीक की बीवी ने पहले अच्छी मेज़बान की तरह इनसे चंद रस्मी बातें की, फिर अपने साथ मौजूद खातून का तारुफ कराया। ओह, मेरा ख्याल है कि मैंने इन्हें टेलीविज़न पर भी देखा है। इस तारुफ पर शुमाइला बेसाख्ता बोल पड़ी। जी हाँ, ये एक चैनल पर मॉर्निंग शो में आती है। मिसेज शफीक ने तस्दीक की और फिर मुस्कुराकर बोली, अगर आप लोग चाहें तो इनकी यहाँ मौजूदगी का फ़ायदा उठाकर मुफ्त इनकी खिदमत हासिल कर सकते हैं। मुझे तो भाई ऐसी चीज़ों से कोई दिलचस्पी नहीं है। इंसान की ज़िंदगी में जो कुछ होना हो और वो तयशुदा वक्त पर खुद ही सामने आ जाता है। खामखा क़ब्ल-अज़-वक़्त सब कुछ जान लेने का तरद्दुद करना मुझे बिल्कुल फ़ुज़ूल लगता है। शुमाइला ने मुस्तक़बिल शनासी से मुताल्लिक़ अपनी राय का इज़हार करते हुए इनकार कर दिया। ये तरद्दुद इतना फ़ुज़ूल भी नहीं होता मिसेस ज़ोहैब। इंसान को पहले से आने वाले हालात का इल्म हो तो वो थोड़ी सी पेशबंदी कर लेता है। रानी को यकीनन अपने इल्म को फ़ुज़ूल करार दिया जाना नागवार गुज़रा था, जो शुमाइला की बात के जवाब में फ़ौरन बोल पड़ी। हो सकता है कि आप ठीक कह रही हों, लेकिन मेरी ज़ाती राय यही है कि मुस्तक़बिल के छुपे रहने में ही ज़िंदगी के जीने का मज़ा है। शुमाइला ने अपने असली दो टोक अंदाज में इसकी बात का जवाब दिया तो उसके चेहरे पर एक रंग सा दौड़ गया। ज़ोहैब को ये बात ज़्यादा अच्छी नहीं लगी। वो खुद खुश दिली से बोला, आप मेरी सड़ियल मिजाज बीवी को जाने दें मिस रानी, और अगर एतराज़ ना हो तो मेरा हाथ देखें। श्योर। वो मुस्कुराते हुए ज़ोहैब के बराबर वाली कुर्सी पर बैठ गई। तुम लोग इंजॉय करो, मैं दूसरे मेहमानों को देखती हूँ। मिसेस शफीक आगे बढ़ गईं। रानी ने अपनी तवज्जो ज़ोहैब के फैले हुए हाथ की तरफ कर ली। अब वो अपने हैंडबैग से एक मुहद्दिबत सा भी निकाल चुकी थी और उसकी मदद से बहुत गौर से ज़ोहैब का हाथ देख रही थी। आप एक ज़हीन शख्स हैं
اور میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ آپ نے ہمیشہ نمایاں کامیابیاں حاصل کی ہوں گی۔ زہیب کا ہاتھ دیکھتے ہوئے اس نے پہلی رائے دی، مجھ سے زیادہ نہیں۔ ماسٹرز کے فائنل میں نے انہیں پیچھے دھکیل کر فرسٹ پوزیشن لی تھی۔ انہی کی طرف متوجہ شمائلہ نے رانی کی رائے پر شرارت سے تبصرہ کیا تو زہیب نے اسے مصنوعی خفگی سے گھورا اور ایک سرد آہ بھرتے ہوئے بولا، وہ تو تم نے چالاکی دکھائی تھی اور مجھے اپنی محبت میں مبتلا کر کے میری مت مار دی تھی، ورنہ فرسٹ پوزیشن میری ہی ہوتی۔ آپ باپ کے سائے سے محروم ہیں، لیکن میرا اندازہ ہے کہ آپ نے اپنی اب تک کی زندگی خاصی پرسکون زندگی گزاری ہے اور کبھی خود کو کسی بڑی دشواری میں محسوس نہیں کیا۔ ان دونوں کی نوک جھونک کو نظر انداز کر کے رانی نے اپنی دست شناسی کی مہارت کا مظاہرہ جاری رکھا۔ یہ حقائق تو ایسے ہیں جو زہیب کے ہر شناسہ کے علم میں ہیں، آپ کوئی نئی بات بتائیں، شمائلہ نے گویا اسے چیلنج کیا۔ نئی بات یہ ہے کہ زہیب صاحب کی زندگی میں بہت کچھ ایسا ہے جو گہری دھند میں لپٹا ہوا ہے، اور جب بھی یہ دھند چھٹی انہیں چند تکلیف دہ انکشافات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ رانی نے سنجیدگی سے اپنی بات کہی۔ کیسے انکشافات؟ زہیب نے سرسراتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ میں نے کہا نا کہ تکلیف دہ انکشافات، لیکن ان سے پہلے ایک بڑی خوشخبری آپ کی زندگی میں آنے والی ہے، اپنی مسز کا خیال رکھیے گا۔ مسکرا کر کہتے ہوئے وہ ایک دم اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور ہاتھ سے بائیں کا اشارہ کرتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ مجھے تو یہ میک بت کی چڑیلوں میں سے ایک لگ رہی تھی۔ مستقبل کی الٹی سیدھی پیش گوئیاں کر کے ان چڑیلوں نے اچھے بھلے میک بت کو تباہ کر دیا تھا۔ اس کے جانے کے بعد شمائلہ نے ناک سکیڑ کر تبصرہ کیا، تم آج کل شیکسپیئر کو پڑھ رہی ہو، اس لیے تمہیں میک بت کی چڑیلیں یاد آ گئی ہیں، ورنہ دیکھا جائے تو بیچاری اچھی بھلی خاتون ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ان کی خوشخبری والی پیش گوئی تو پوری ہونے ہی والی ہے۔ شمائلہ بے نیازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بولی، اس بارے میں بھی مجھے یقین ہے کہ اس کو کہیں سے سنگن مل گئی ہوگی۔ کافی لوگ جانتے ہیں کہ آج کل میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں رہتی اور میں ڈاکٹر شازیہ کے کلینک پر کچھ ٹیسٹ کروا کر آئی ہوں، جن کی رپورٹ ایک دو دن میں آ جائے گی۔ یوں بھی چند ماہ کے بیاہتے جوڑے سے سبھی کسی خوشخبری کی امید رکھتے ہیں۔ تم نے تو طے کر لیا ہے کہ بیچاری کی پامسٹری سے متاثر نہیں ہونا ہے۔ بعض اوقات تم بڑی روڈ ہو جاتی ہو، کسی کا دل رکھنے میں حرج ہی کیا ہوتا ہے؟ زہیب نے ہنستے ہنستے اسے اس کے رویے پر ٹوکا، تم تھے نا اس کا دل رکھنے کے لیے؟ بیوی کی موجودگی میں کتنے مزے سے غیر عورت کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ دے رکھا تھا۔ اس نے زہیب کو آڑے ہاتھوں لیا۔ تو تم جیلس ہو رہی ہو؟ وہ اس کے انداز پر ہنسا، جیلس ہوتی ہے میری چوتی، اور پھر یہ کہہ کے دونوں ہنس پڑے۔ ساتھ ساتھ ہنستے ہوئے وہ میاں بیوی بہت خوش لگ رہے تھے، لیکن کبھی کبھی خوشیوں کو نظر بھی لگ جاتی ہے۔ سکینہ کے جانے کے بعد زندگی کسی حد تک پرسکون ہو گئی تھی۔ وہ تنہا ضرور ہو گیا تھا، لیکن یہ تنہائی سکینہ کے تلخیوں بھرے ساتھ سے بہتر تھی۔ تنہائی کو بہلانے کے لیے اس نے خود کو کام میں مصروف کر لیا تھا۔ زمینوں کے سارے بکھیڑے اسے ہی سنبھالنے ہوتے تھے۔ بڑے بھائی کو ان کاموں کی کوئی فکر نہیں تھی۔ ابا کی زندگی تک پھر بھی وہ مارے بندھے کبھی کبھار چکر لگا لیتا تھا، لیکن ان کے گزرنے کے بعد تو بالکل ہی بے قابو ہو گیا۔ کام دھام کرنا تو ایک طرف رہا، اس نے اچھی خاصی زرخیز زمینوں کو بیچنا شروع کر دیا۔ اس کے سمجھانے پر اکڑ گیا کہ وہ اپنے حصے کی زمینیں فروخت کر رہا ہے۔ بھائی کی یہ روش دیکھ کر اس نے اسے ٹوکنے کے بجائے اس سے وعدہ لے لیا کہ وہ باہر کے لوگوں کو زمینیں بیچنے کے بجائے خود اسے فروخت کر دیا کرے۔ پھر ایسا ہی ہونے لگا۔ اس کے سمجھانے بجھانے کے باوجود بڑے بھائی کی عیاشیاں بڑھتی گئیں اور زمین کم ہوتی چلی گئی۔ بھائی کی زمین میں کمی کے ساتھ ساتھ اس کی زمین میں اضافہ ہو رہا تھا، لیکن وہ اس اضافے پر خوش نہیں تھا۔ اسے اپنے بھائی کی تباہی دکھ دیتی تھی اور زبیدہ کا ویران چہرہ دیکھ کر دل کڑتا تھا۔ شوہر کی آوارگی اور بے اعتنائی نے پھول جیسی زبیدہ کو کملا کر رکھ دیا تھا۔ بیٹا الگ باپ کے پیار کو ترستا تھا۔ اس کے بس میں زبیدہ کا غم دور کرنا نہیں تھا، لیکن بھتیجے کی محرومی دور کرنے کے لیے اسے ایک باپ کی سی شفقت و محبت سے نوازتا تھا۔ زندگی اسی طرح چل رہی تھی کہ حویلی کو ایک حادثے کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کا بڑا بھائی ایک روز شکار کا کہہ کر حویلی سے نکلا تو پھر اس کی لاش ہی گھر آئی۔
اس کی گاڑی کی بریکس فیل ہو گئی تھیں اور وہ راستے میں ہی حادثے کا شکار ہو کر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا تھا۔ اس حادثے نے بوڑھی ماں کو بالکل ہی بستر سے لگا دیا اور زبیدہ کی آنکھوں کی ویرانی مزید بڑھ گئی۔ 11.5 سالہ بچہ بھی باپ کی تمام تر بے نیازی کے باوجود اس کی موت سے متاثر نظر آیا۔ غم اور اداسی کی قحط میں ڈوبے چند ماہ آگے کھسکے تو ماں نے اسے زبیدہ سے نکاح کا حکم دیا۔ وہ اس حکم کی تعمیل میں ششوپنج کا شکار تھا، لیکن اسے زیادہ سوچ بچار کا موقع نہیں دیا گیا اور ماں کے ایما پر برادری کے دیگر بزرگوں نے بھی اس پر زور دیا کہ وہ زبیدہ سے نکاح کر کے اس کی اور اس کے بچے کی ذمہ داری سنبھال لے۔ آخرکار نکاح ہو گیا اور زبیدہ جو اس کی اولین چاہت تھی اس کی زندگی میں چلی آئی۔ شروع کی جھجک کے بعد ان کے درمیان تعلق مضبوط ہوتا چلا گیا اور انہیں احساس ہوا کہ در حقیقت وہ ایک دوسرے کے لیے ہی بنے تھے۔ زندگی مسکرانے لگی۔ زہیب پہلے ہی ان کی آنکھ کا تارا تھا، آنکھوں کی روشنی بڑھانے کے لیے۔ حسان بھی ان کی محبت کی نشانی بن کر ان کی زندگی میں چلا آیا۔ وہ دونوں کسی باغباں کی طرح اپنے گلشن کی آبیاری کرتے رہے اور اپنی محنت کا نتیجہ دیکھ کر خوش ہوتے رہے۔ وہ ایک مثالی زندگی گزار رہے تھے، ایسی زندگی جو دیکھنے والوں کو رشک میں مبتلا کر دے۔ لیکن سبھی صرف رشک تو نہیں کرتے، کچھ حسد کرنے والے بھی تو ہوتے ہیں۔ ان کی خوشیوں کو بھی حاسدین کے حسد کی آگ کھانے کے لیے لپکنے لگی۔ زہیب کافی دنوں بعد حویلی آیا تھا۔ جب سے شمائلہ کی طرف سے خوشخبری ملی تھی وہ بہت خوش تھا اور اس کا بے حد خیال رکھ رہا تھا۔ اس کا خیال رکھنے کے چکر میں وہ حویلی بھی نہیں جا سکا تھا، ورنہ اس کا معمول تھا کہ 15 دن میں ایک بار تو ضرور ہی 2 دن کے لیے حویلی کا چکر لگاتا تھا۔ کبھی کبھار وہ لوگ بھی اس کے پاس شہر آ جاتے تھے، لیکن زبیدہ کو شہر میں رہنا پسند نہیں تھا، وہ گاؤں میں ہی رہنے کو ترجیح دیتی تھی۔ اس لیے اس کی اور شمائلہ کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ خود ہی پابندی سے ملاقات کے لیے جاتے رہیں۔ شمائلہ کی حالت کی وجہ سے وہ فی الحال اسے سفر پر لے جانے سے گریز کر رہا تھا، اس لیے ان کے معمول میں تبدیلی آ گئی تھی۔ شمائلہ نے اس مسئلے کا یہ حل نکالا کہ خود 2 دن کے لیے میکے رکنے چلی گئی اور اسے گاؤں روانہ کر دیا۔ وہ گاؤں جاتا تھا تو زمینوں کا چکر بھی ضرور لگاتا تھا۔ اس روز بھی وہ زمینوں کی طرف نکلا اور فصل کا جائزہ لینے کے بعد ڈیرے پر آرام کرنے لگا۔ چچا کسی عدالتی کارروائی کے لیے گئے ہوئے تھے اور اسے ہدایت کر گئے تھے کہ دوپہر کے کھانے کے بعد مزاروں سے ان کے مسئلے مسائل سن لے۔ اس کے لیے ڈیرے پر ہی کھانا تیار ہو رہا تھا۔ راکنگ چیئر پر نیم دراز وہ ایک کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا کہ کھڑکی سے آنے والی آوازوں نے اس کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی۔ وہ شاید 2 مزارے تھے جن کی گفتگو میں اپنا نام سن کر وہ گفتگو کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ یہ اپنے زہیب صاحب تو بڑی نرم طبیعت کے مالک ہیں، میرا جی کرتا ہے کہ یہ گاؤں آ کر ادھر کا سارا کام سنبھال لیں۔ مالک نرم طبیعت کا ہو تو نوکر کی بھی چین سے گزرتی ہے، ان میں سے ایک کہہ رہا تھا۔ اپنے جی کی رہنے دے پگلے، بڑا مالک بھلا ایسا ہونے دے گا کہ اپنی جگہ کسی کو دے دے؟ جگہ دینی ہوگی تو اپنے بیٹے کو ہی دے گا۔ زہیب صاحب کو تو اس نے شہری بابو بنا دیا ہے تاکہ وہ نہ ادھر کا رہے اور نہ ادھر کے معاملات میں اس کا دخل ہو۔ بوڑھی کھڑکھڑاتی آواز میں ادا کیے گئے الفاظ نے زہیب کو چونکا دیا اور وہ زیادہ توجہ سے ان کی باتیں سننے لگا۔ کیا مطلب چاچا؟ مالک کیسے زہیب صاحب کو زمینوں سے الگ رکھ سکتا ہے؟ آدھی زمین کا تو وہ بھی مالک ہوگا نا؟ جوان آواز نے حیرت کا اظہار کیا۔ کدھر کا مالک؟ اس کے باپ کی سادگی کا فائدہ اٹھا کر چچا نے اونے پونے ساری زمین ہتھیا لی۔ اب جو کچھ بھی ہے وہ زہیب صاحب کے چچا کا ہے، بوڑھے نے انکشاف کیا۔ پھر بھی چاچا، زہیب صاحب کی ماں ان کے چاچا کے نکاح میں ہے، وہ اپنے پتر کے حق میں کچھ تو بولے گی نا؟ جوان مزارے کو اب بھی یہ ماننے میں تامل تھا کہ زہیب کا جائیداد پر کوئی حق نہیں ہے۔ نا، وہ کیا بولے گی؟ وہ تو خود خاوند کے کہنے میں ہے، خدا جھوٹ نہ بلوائے، میں نے تو یہ تک سنا ہوا ہے کہ مالک پہلے ہی سے اس سے بیاہ کرنا چاہتے تھے، لیکن بڑے بھائی کی منگ ہونے کی وجہ سے مجبور ہو گیا۔ بزرگوں کے کہنے پر دونوں بھائیوں کی شادی ہو گئی، لیکن مالک اپنی شادی نبھا نہ پایا اور بیوی تنگ آ کر اسے چھوڑ گئی۔ سننے میں یہی آیا ہے کہ زبیدہ بیوی کی وجہ سے ہی سکینہ بیوی نے طلاق لے لی تھی، اور دیکھ لو کیسے بھائی کے مرتے ہی مالک نے زبیدہ بیوی سے بیاہ کر لیا۔ زبیدہ بیوی کا اتنا بڑا بچہ تھا
चाहती तो निकाह से इनकार कर देती, लेकिन राजी हो गई। अब देख लो, दोनों जैसे राजी खुशी रह रहे हैं। इससे भी पता चलता है कि ये कोई ज़बरदस्ती या मजबूरी का निकाह नहीं था। बुढ़ा इंकिशाफात पर इंकिशाफात कर रहा था और ज़ोहैब के आसाब पूरी तरह तन चुके थे। दोनों मुट्ठियां भींचकर बैठे। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो खिड़की में ही से हाथ डालकर इन दोनों की गर्दन दबोच ले, लेकिन किसी न किसी तरह उसने खुद पर काबू रखा हुआ था। वो इन मामूली मज़ारों के सामने खड़ा होकर खुद को मज़ीद रुसवा नहीं कर सकता था। ये रुसवाई ही की बात थी कि लोग उसकी माँ और चचा के दरमियान दास्ताने इश्क बयान कर रहे थे। मेरे दिल में एक ख्याल आ रहा है चाचा। उसकी कैफियत से बेखबर इन दोनों के दरमियान गुफ्तगू जारी थी। कैसा ख्याल पुत्र? यही कि जन ज़र और ज़मीन के लिए अपने खून के रिश्तों का खून कर डालना बड़ी पुरानी रीत है। ज़ोहैब साहब के पीऊ गाड़ी के ब्रेक फेल होने से मारे गए थे, तो कहीं ऐसा तो नहीं था कि जन और ज़मीन के चक्कर में इनके अपने भाई ने। चुप कर जा पगले, दीवारों के भी कान होते हैं। मालिक के किसी वफादार ने तेरी ऐसी बातें सुन ली तो तेरी खैर नहीं होगी। ये बड़े लोगों के चक्कर हैं, दौलत के लिए जो अपने सगों को कत्ल कर दें। इनके लिए तेरी मेरी क्या हैसियत है? चल उठकर काम से लग। मालिक क्या करते हैं क्या नहीं, इससे अपना क्या लेना देना। अपनी 2 वक्त की ही पूरी हो जाए तो काफ़ी है। खबरदार जो तूने किसी के सामने मेरी बताई हुई कोई बात दोहराई। बूढ़े ने जवान मज़ारिक को बात पूरी न करने दी और उसे घुड़क कर रख दिया। फिर ऐसी आवाज़ें आईं जैसे वो उठकर वहाँ से जा रहे हों। ज़ोहैब अपनी जगह से हिल भी न सका और सुनसान बैठा रहा। चंद इंकिशाफात और कयास आराइयों ने इससे इसकी पुरसुकून ज़िंदगी का सुख चैन छीन लिया था। तो आपको मेरी बातों का यकीन आ गया? वो उसके मुकाबिल बैठी मुस्कुराती हुई उससे पूछ रही थी। मैंने तो पहले भी आपकी किसी बात को मानने से इनकार नहीं किया था। उसने जवाबन मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन मुस्कुरा ना सका। हाँ, अपनी मिसेस की तरह साफ इनकार तो नहीं किया था, लेकिन आपके अंदाज से वाज़ेह था कि आप ऐसे ही शुग़लन हाथ दिखा रहे हैं, वरना यकीन आपको भी नहीं है। उसके होंठों से मुस्कुराहट जुदा नहीं हुई, लेकिन वो इसकी आंखों में आंखें डालकर ऐसे ठोस लहजे में बोली कि वो इसकी बात की तरदीद नहीं कर सका और आखिरकार एक सर्द आह भरते हुए बोला, मुझे एतराफ़ है मिस रानी कि आपकी और मेरी पहली मुलाकात बिल्कुल मुख्तलिफ हालात में हुई थी, लेकिन अब मैं आपकी बातों को संजीदगी से लेने पर मजबूर हूँ। खुशखबरी के हवाले से आपकी पेशगोई दुरुस्त साबित हो चुकी है। अपनी पहली औलाद के हवाले से मैं और शुमाइला बहुत खुश और एक्साइटेड हैं, लेकिन मैं उलझन का शिकार हो चुका हूँ क्योंकि आपकी दूसरी पेशगोई भी दुरुस्त साबित हो चुकी है और मैं चंद तकलीफ दे इंकिशाफात का सामना कर चुका हूँ। इन इंकिशाफात ने मुझे बहुत मुश्किल में डाल दिया है। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि अब मुझे क्या करना चाहिए। इसकी उलझन और परेशानी उसके चेहरे से ही जाहिर थी। जब से वो गांव से वापस लौटा था इसी कैफियत में था। शुमाइला भी कई बार इससे दरियाफ्त कर चुकी थी, लेकिन वो इसे अपनी हालत की क्या वजह बताता। वो पढ़े लिखे महज़िब ख़ानदान की लड़की थी और वह इसके साथ अपने ख़ानदान के ऐसे घटिया राज शेयर नहीं कर सकता था। मैं आपसे इन इंकिशाफात के बारे में पूछूंगी जिन्होंने आपको डिस्टर्ब कर दिया है, क्योंकि मैं सिर्फ एक पामिस्ट हूँ और लोगों को इनके माजी, हाल और मुस्तकबिल का हाल बता सकती हूँ। मेरे पास किसी के मसाइल का हल नहीं होता। हाँ, ये हो सकता है कि मेरी पेशगोइयों की मदद से कोई खुद ही अपने मसाइल का हल ढूंढ निकाले। क्या आप मुझसे अपने बारे में मज़ीद कुछ जानना चाहते हैं? अब रानी के चेहरे पर गहरी संजीदगी थी। शायद ऐसा ही है, उसने थके सके से अंदाज में कहा और अपना हाथ रानी के सामने फैला दिया। वो संजीदगी से बहुत देर तक उसके हाथ का बगौर जायज़ा लेती रही, फिर सर उठाकर बोली, आपके हाथ की लकीरें बहुत अजीब हैं ज़ोहैब साहब। सहानत, कामयाबी, इज़्ज़त, दौलत सब कुछ मौजूद है आपकी किस्मत में, लेकिन ये सब कुछ पाने के लिए आपको कुछ गैर मामूली करना पड़ेगा, कुछ ऐसा जिसके लिए गैर मामूली जुर्रत और थोड़ी सी खुद गर्जी की ज़रूरत होगी। लेकिन आप जो कुछ करेंगे वो इंसाफ के तकाज़ों के ख़िलाफ़ नहीं होगा। मैं दुनियावी अदालत की बात नहीं कर रही, लेकिन आप जो भी करेंगे इसके लिए खुद को ज़मीर की अदालत में बेकसूर पाएंगे, इसलिए कि हक़ के लिए लड़ना और मूज़ी दुश्मन को अंजाम तक पहुंचाना एक उसूली बात है। वो बोल रही थी और ज़ोहैब अपनी रीढ़ की हड्डी में सर्द सी लहर
دوڑتی ہوئی محسوس کر رہا تھا۔ مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ رانی سے سوال کرتے ہوئے اسے اپنی ہی آواز اجنبی لگی۔ یہ میں نہیں بتا سکتی، اس نے اپنے شانے اچکائے۔ یہ فیصلہ آپ کو خود کرنا ہوگا۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے کہ میں لوگوں کو مشورے نہیں دیتی، انہیں صرف وہ پڑھ کر بتاتی ہوں جو ان کی لکیروں میں لکھا ہوتا ہے۔ اب یہ لوگوں کی اپنی مرضی ہوتی ہے کہ وہ کیا کریں اور کیا نہیں۔ وہ کوئی بھی واضح مشورہ دینے سے مکمل گریزاں تھیں۔ اوکے؟ زہیب نے گہری سانس لی اور بولا، آپ کے ٹائم کا شکریہ۔ میں کوشش کروں گا کہ آپ کی بتائی ہوئی باتوں کی روشنی میں کوئی بہتر فیصلہ کر سکوں۔ شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں مسٹر زہیب، آپ نے میرے ٹائم کی فیس دی ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر آپ وہ سب کچھ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے جس کی میں نے پیشگوئی کی ہے تو مجھے اس کی بہت خوشی ہوگی، اس نے مسکرا کر جواب دیا۔ زہیب اس سے ملاقات کے بعد وہاں سے روانہ ہوا تو اس کا ذہن کچھ اور بھی الجھا ہوا تھا۔ وہ ان باتوں پر غور کر رہا تھا جو رانی نے اس سے کہی تھیں۔ وہ بہت تکلیف دہ رات تھی۔ زہیب دوستوں کے ساتھ تفریح کے لیے اس فارم ہاؤس پر آیا تھا۔ ان کا صبح شکار کے لیے نکلنے کا پروگرام تھا، لیکن صبح ہونے سے پہلے ہی زہیب کو تیز بخار چڑھ چکا تھا۔ رات بھر چچا کی خون آلود لاش آنکھوں کے سامنے گھومتی رہی تھی۔ وہ جو ان کی موت کا خواہاں تھا، ان کی موت پر عجیب سا دکھ محسوس کر رہا تھا۔ اسے قطعی یاد نہیں آ رہا تھا کہ انہوں نے اس کے ساتھ کیا کیا زیادتیاں کی تھیں۔ اسے صرف ان کی مہربانیاں اور محبتیں یاد آ رہی تھیں، ان کا اسے کندھے پر بٹھانا، گھوڑا بن کر کمر پر سواری کروانا، انگلی تھام کر اسکول لے جانا، کانوکیشن کے موقع پر ڈگری لیتے ہوئے انگلیوں سے وکٹری کا نشان بنا کر وش کرنا اور اپنے ہاتھوں سے سہرا باندھ کر دولہا بنانا۔ ایک ایک منظر تھا جو اسے یاد آ رہا تھا۔ یہ سوچ کر دل بیٹھا جا رہا تھا کہ آئندہ اس کی زندگی کی کسی خوشی میں اس کے چچا شوکت علی شریک نہیں ہوں گے۔ ہاں وہ زہیب علی جو اپنے چچا کو غاصب، بدنیت اور باپ کا قاتل سمجھ کر ان کا قتل کرنے ان کی حویلی جا پہنچا تھا، اب ان کے قتل کے بعد ان کی موت پر تڑپ رہا تھا اور اتنے شدید صدمے میں مبتلا تھا کہ تیز بخار چڑھا بیٹھا تھا۔ اس کی حالت کی وجہ سے اس کے دوستوں کو شکار کا پروگرام ملتوی کرنا پڑا اور اپنے طور پر اسے ایمرجنسی میں ٹریٹمنٹ دینے کے ساتھ ساتھ وہ واپس شہر لوٹنے کے بارے میں غور و فکر کر رہے تھے۔ ایسے میں اس کے دوست ساجد کے فون پر شمائلہ کی کال آ گئی۔ تیری مسز کا فون ہے یار، تو نے اپنا موبائل کیوں آف کر رکھا ہے؟ وہ بیچاری پریشان ہے کہ تجھ سے رابطہ نہیں ہو رہا، لے بات کر۔ ساجد نے اسے بتاتے ہوئے فون تھمایا تو اس نے اسے کان سے لگا لیا۔ فون کیوں بند کر رکھا ہے زہیب؟ معلوم بھی ہے کہ میں کتنی دیر سے تمہیں کال کر رہی ہوں۔ شمائلہ کی آواز سے بیک وقت پریشانی اور جھنجھلاہٹ جھلک رہی تھی۔ سوری ڈیئر، میری طبیعت کچھ خراب ہو گئی ہے، اس لیے موبائل کا دھیان نہیں رہا۔ تم کہو اتنی صبح کیوں کال کر رہی تھیں؟ اس نے شمائلہ سے پوچھا، لیکن اندر سے وہ جانتا تھا کہ شمائلہ کیوں اسے کال کر رہی تھی۔ بہت بری خبر ہے زہیب، مجھے افسوس ہے کہ گھر سے دور تمہیں یہ خبر دینی پڑ رہی ہے۔ پلیز حوصلے سے سننا اور آگے بھی حوصلے سے کام لینا۔ شمائلہ کا لہجہ بہت نرم ہو گیا اور وہ اسے خبر سنانے سے پہلے ہی حوصلے کی تاکید کرنے لگی۔ یقیناً وہ خود بھی خاصی ڈپریس تھی، اس لیے اس کی طبیعت کی خرابی کا سن کر بھی اس بارے میں کوئی سوال نہیں کیا اور اس موضوع پر بات کرنے لگی جس کے لیے اس نے کال کی تھی۔ تم کہو، میں سن رہا ہوں، وہ بدقت شمائلہ سے کہہ سکا۔ حویلی سے فون آیا تھا، رات سوتے میں کسی نے چچا شوکت علی اور ان کے ملازم غلام محمد کو قتل کر دیا ہے۔ آخرکار شمائلہ نے اسے وہ خبر سنا ہی دی جس کے لیے وہ پہلے ہی تیار تھا، پھر بھی سن کر ایسا لگا کہ پہلی بار سن رہا ہے۔ اس میں اتنی بھی ہمت نہ رہی کہ جواب میں شمائلہ سے کچھ کہہ پاتا۔ ہیلو زہیب، آپ میری بات سن رہے ہیں؟ آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ فطری طور پر دوسری طرف موجود شمائلہ اس کی خاموشی پر پریشان ہو گئی۔ میں ٹھیک ہوں، لیکن مجھے شوق لگا ہے، اس نے بدقت تمام شمائلہ کو جواب دیا۔ میں یہاں سے ڈیڈی کے ساتھ گاؤں کے لیے روانہ ہو رہی ہوں، آپ کب تک گاؤں پہنچ سکیں گے؟ شمائلہ نے اسے اپنے پروگرام سے آگاہ کرتے ہوئے اس کے بارے میں پوچھا۔ تم رہنے دو شمائلہ، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، سفر سے تمہیں کوئی مسئلہ نہ ہو جائے، اس نے شمائلہ کو منع کیا۔ نہیں میں جاؤں گی، اتنے اہم اور نازک موقع پر میں حویلی سے دور نہیں رہ سکتی، یہ کسی طور مناسب نہیں ہوگا۔ شمائلہ نے دو ٹوک اپنا فیصلہ سنا دیا۔ ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی،
میں بھی جلد سے جلد وہاں پہنچتا ہوں۔ اس نے سلسلہ منقطع کر کے ساجد کو اس کا موبائل واپس کیا اور چچا کے قتل کے بارے میں آگاہ کیا۔ میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں، تمہاری حالت ایسی نہیں ہے کہ تم ڈرائیو کر سکو، ساجد نے فیصلہ سنایا۔ باقی دوست بھی ساتھ چلنے کے لیے تیار ہو گئے۔ شکار کا پروگرام ویسے بھی کینسل ہو چکا تھا اور اخلاقاً اب انہیں میت ہی میں شرکت کرنی چاہیے تھی۔ روانگی سے قبل اس نے اپنا موبائل فون تلاش کرنا چاہا لیکن وہ کسی طرح مل کر ہی نہیں دیا۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ رات جب وہ چچا کے قتل کے ارادے سے حویلی گیا تھا تو اس کا موبائل اس کے پاس موجود تھا۔ واپسی کے سفر میں اسے کسی بات کا ہوش ہی نہیں رہا تھا، نہ ہی فارم ہاؤس واپس آنے کے بعد موبائل کا خیال آیا تھا، اور اب موبائل غائب تھا، جس کا مطلب تھا کہ وہ کہیں گر گیا تھا۔ کہاں؟ اس سوال کے جواب میں بہت سے اندیشے تھے جن پر غور کرنے کا فی الحال وقت نہیں تھا۔ اسے نہ چاہتے ہوئے بھی ایک بار پھر حویلی تک کا سفر کرنا تھا۔ تجہیز و تدفین کے مراحل بالآخر نمٹ گئے۔ ان مراحل سے گزرنا اس کے لیے ایک بہت تلخ تجربہ تھا۔ ایک ایسا شخص جس سے آپ شدید نفرت کرتے ہوں، اتنی نفرت کہ اس کے قتل پر آمادہ ہو جائیں، اس کے مرنے پر دکھی ہونا اور اسے قبر میں اترتے دیکھ کر درد سے بلبلا اٹھنا خلاف عقل تھا۔ چچا کے بعد وہ حویلی کا بڑا مرد تھا، اس لیے جنازے میں شرکت کے لیے آنے والے اس سے ہی تعزیت کر رہے تھے۔ طبیعت کی خرابی کے باوجود اسے خود کو سنبھال کر ہمت سے کام لینا پڑ رہا تھا۔ حسان کی عمر کے حساب سے صدمہ بہت بڑا تھا۔ وہ تو اسے دیکھتے ہی اس کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا اور اسے بڑے بھائی کی حیثیت سے اسے سنبھالنا پڑا تھا۔ بعد میں بھی وہ ہر معاملہ اس پر چھوڑ کر خاموشی سے ایک طرف بیٹھا رہا۔ اس نے سب کچھ زہیب پر چھوڑ رکھا تھا اور یہ وہ صورتحال تھی جس کے بارے میں زہیب پہلے ہی سے باخبر تھا۔ اسے معلوم تھا کہ 15 سالہ حسان میں اتنی صلاحیت نہیں تھی کہ وہ معاملات کو سنبھال سکتا، لیکن پتہ نہیں کیا بات تھی کہ وہ سب کچھ اپنے حسب منشاء ہونے کے باوجود خوش نہیں تھا۔ اسے یہ مقام اور یہ ذمہ داریاں اچھی نہیں لگ رہی تھیں۔ وہ یہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا لیکن بھاگ بھی نہیں سکتا تھا۔ چچا کی تدفین کے بعد اس کے دوست رخصت ہو گئے، پھر بھی بہت سے لوگ تھے جو وہاں موجود تھے اور اسے شام ڈھلنے تک ان کے درمیان بیٹھنا پڑا تھا۔ وہ جب سے گاؤں آیا تھا صرف ایک بار زنان خانے میں گیا تھا۔ اس وقت خواتین کو آخری دیدار کروایا جا رہا تھا۔ آخری دیدار کرتے ہوئے عورتیں بری طرح رو رہی تھیں۔ ان خواتین میں دور و قریب کی رشتہ دار خواتین کے علاوہ گاؤں کی عورتیں بھی شامل تھیں جو اس بات پر چیخ چیخ کر رو رہی تھیں کہ ان کے سروں پر سے ایک مہربان شخص کا سایہ اٹھ گیا ہے۔ ان عورتوں کے درمیان اس نے اپنی ماں کو بھی دیکھا تھا۔ سر پر سفید چادر اوڑھے وہ صبر و ضبط کی تصویر بنی ہوئی تھی اور صرف رخساروں پر بہتے آنسو تھے جو ان کے غم کا اظہار کر رہے تھے۔ ماں کو اس حال میں دیکھ کر اس کا دل کٹنے لگا۔ وہ دوسری بار انہیں اس حال میں دیکھ رہا تھا۔ پہلی بار اس کی ماں نے بیوگی کی سفید چادر اوڑھی تھی تو وہ صرف 11.5 سال کا ایک خوفزدہ بچہ تھا۔ آج وہ جوان ہو چکا تھا اور خود باپ بننے والا تھا، لیکن خود کو ماضی کی طرح ہی خوفزدہ محسوس کر رہا تھا، بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ، کہ تب تو پھر بھی دل کو ایک ڈھارس تھی کہ چچا ہیں جو سب سنبھال لیں گے، لیکن اب ایسی کوئی ڈھارس موجود نہیں تھی۔ ماں کو دیکھنے کے باوجود وہ ان کے قریب جانے اور انہیں دلاسا دینے کی ہمت نہیں کر سکا۔ جب سارے مراحل طے ہو گئے تو شرکت کے لیے آئے ہوئے مہمان رخصت ہو گئے اور رات کی سیاہی نے اپنے پر پھیلانے شروع کر دیے تو اس کے لیے ماں کا بلاوا آ گیا۔ اب اس کے پاس مفر کا کوئی راستہ نہیں تھا، اسے ان کا سامنا کرنا ہی تھا۔ وہ خود کو گھسیٹتا ہوا زنان خانے کی طرف بڑھ گیا۔ شمائلہ حویلی ہی میں رکی ہوئی تھی جبکہ اس کے والد تدفین کے بعد واپس جا چکے تھے۔ اس نے زہیب کو بتایا کہ اس کی امی اپنے کمرے میں ہیں اور وہاں تنہا اس کا انتظار کر رہی ہیں۔ وہ ان کے کمرے کی طرف بڑھ گیا اور دستک دے کر کمرے میں داخل ہوا تو وہ سامنے کرسی پر بالکل ساکت بیٹھی ہوئی تھیں۔ امی! اس نے تھوک نگل کر حلق کو تر کرتے ہوئے بمشکل انہیں پکارا۔ اس کی پکار کے جواب میں انہوں نے اس کی طرف دیکھا۔ وہ براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھیں۔ ان کی آنکھیں بالکل خشک اور ویران تھیں۔ اسے کچھ عجیب سا احساس ہوا۔ امی! اس نے دوبارہ انہیں پکارا تو اس کے لہجے میں عجیب سا اضطراب تھا۔ میرے سامنے بیٹھ جاؤ زہیب!
مجھے تم سے کچھ باتیں کرنی ہیں، انہوں نے سپاٹ سے لہجے میں اسے حکم دیا، جس کی اس نے الجھے ہوئے انداز میں تعمیل کی۔ وہ اپنی ماں کو جانتا تھا، وہ بہت محبت کرنے والی اور نرم مزاج خاتون تھیں، لیکن آج اسے ان کے اندر عجیب سی سختی اور سرد مہری سی محسوس ہو رہی تھی۔ تمہارے لیے میرا یہ روپ نیا نہیں ہوگا زہیب، تمہارے سامنے میں نے دوسری بار بیوگی کی چادر اوڑھی ہے۔ لیکن تب اور اب میں یہ فرق ہے کہ پہلے میں بیوہ ہوئی تھی، بے سہارا نہیں، آج میں بے سہارا ہو گئی ہوں۔ لوگ مجھے دلاسا دیتے ہیں کہ میرے دو بیٹے ہیں، اس لیے مجھے خود کو بے سہارا نہیں سمجھنا چاہیے، لیکن میں جانتی ہوں کہ میں عمر بھر کے لیے بے سہارا ہی نہیں، کلاش بھی ہو گئی ہوں، اور میرے ہاتھ بالکل خالی ہیں۔ خالی ہاتھوں سے مراد تم یہ نہ سمجھنا کہ میں دولت و جائیداد کی بات کر رہی ہوں، میں مادی خوشیوں اور خواہشات کے پیچھے بھاگنے والی عورت نہیں ہوں۔ پھر بھی آج مجھے لگا ہے کہ میرے حصے میں خسارہ ہی خسارہ آیا ہے، کیونکہ میری اولاد ایک بے لوث انسان کے سائے میں پلنے کے باوجود خود غرض، لالچی اور احسان فراموش ہے۔ دھیمے لہجے میں بولتے بولتے یکدم ان کی آواز میں شعلے لپکنے لگے، اور انہوں نے اپنی گود میں سے کوئی شے اٹھا کر اس کی طرف پھینکی۔ زہیب یہ دیکھ کر پوری جان سے کانپ گیا کہ وہ اس کا موبائل فون تھا، جو وہ یقیناً پچھلی رات حویلی میں گرا گیا تھا۔ میں نے کچھ بھی نہیں کیا امی، میں بے قصور۔ خشک حلق کے ساتھ اس نے اپنی صفائی دینے کی کوشش کی، لیکن نہ دے سکا کہ وہ اس کی سنی نہیں رہی تھیں۔ شوکت علی صرف تمہارے چچا ہی نہیں، محسن بھی تھے، جنہوں نے ہمیشہ ایک بیٹے کی طرح تمہیں چاہا۔ تمہیں کسی مرنے والے کی برائی کرنا میں مناسب نہیں سمجھتی، لیکن آج تمہیں بتانا چاہتی ہوں کہ تمہارا سگا باپ حشمت علی ایک آوارہ، عیاش اور غیر ذمہ دار انسان تھا، جس نے کبھی میری یا تمہاری پرواہ نہیں کی اور اپنی ساری جائیداد اپنی عیاشیوں میں اڑا دی۔ اس وقت شوکت علی نے تمہارے مستقبل کے خیال سے اصل قیمت سے بھی زیادہ قیمت دے کر تمہارے حصے کی زمینیں خود خرید لیں۔ ان کے دل میں تمہارے لیے بڑے خواب تھے، وہ کہتے تھے کہ میرا زہیب عام زمینداروں جیسا ذہن نہیں رکھتا، وہ بڑا ذہین لڑکا ہے، اور میں اس کی ذہانت اور رجحان کے مطابق ہی اس کا مستقبل بناؤں گا۔ انہوں نے تمہیں گاؤں سے دور شہر میں رہنے اور ملازمت کرنے کی اجازت اس لیے دی کہ تم دوسری جگہ کام کر کے کچھ تجربہ حاصل کر لو، تو وہ تمہیں تمہارا ذاتی کاروبار شروع کروا دیں گے۔ تمہارے حصے کی زمین پر انہوں نے بہت بڑا کارخانہ بنوانے کے لیے نقشہ بھی تیار کروا لیا تھا، اور بہت خوش تھے کہ تمہارے ساتھ ساتھ گاؤں کے لوگوں کی بھلائی کے لیے بھی کچھ کرنے جا رہے ہیں۔ گاؤں والوں کو روزگار اور خوشحالی دینے کا بہت شوق تھا انہیں، کہتے تھے۔ زہیب کی پہلی اولاد کی آمد پر میں اسے اور گاؤں والوں دونوں کو مشترکہ تحفہ دینا چاہتا ہوں، لیکن تم نے سب کچھ ختم کر ڈالا۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ کیا بگاڑا تھا انہوں نے تمہارا؟ ان کے احسانوں کا یہ صلہ تھا تمہارے پاس؟ میں آپ کے ہر سوال کا جواب دے سکتا ہوں امی، لیکن پہلے آپ میرے اس سوال کا جواب دیں کہ میرے ابو کیسے مرے تھے۔ اس میں نہ جانے اتنی ہمت کہاں سے آ گئی کہ وہ ان سے یہ سوال کر بیٹھا۔ اس میں پوچھنے کی کیا بات ہے؟ سب جانتے ہیں کہ ان کی گاڑی کی بریکیں فیل ہو گئی تھیں، جس کے باعث وہ حادثے کا شکار ہو گئے۔ غم میں ڈوبی زبیدہ بیگم نے قدر حیرت سے اس کے سوال کا جواب دیا۔ بریکس فیل ہو گئی تھیں یا کسی نے کروا دی تھیں؟ میرا باپ حادثے کا شکار ہوا تھا یا اسے قتل کروایا گیا تھا؟ اس کی زبان ایک بار کھل چکی تھی، اس لیے مزید سوالات کرنے میں بھی کوئی حجاب مانع نہ ہوا۔ یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ کوئی کیوں قتل کرواتا انہیں؟ ان کے مرنے سے کسی کو کیا فائدہ ہو سکتا تھا؟ زبیدہ الجھن کا شکار ہو گئیں۔ میں مرے ہوئے لوگوں کی برائی کرنا پسند نہیں کرتا، ورنہ یہ تو آئینے کی طرح صاف ہے کہ ابو کے مرنے سے کسے فائدہ پہنچا اور کس کی راہ کی رکاوٹیں دور ہوئیں۔ زہیب! اس کے بے باکانہ جواب پر زبیدہ چیختی ہوئی اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئیں اور نہایت صدمے اور طیش کے عالم میں اسے گھورنے لگیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ ان باتوں سے انجان ہوں، لیکن افسوس کہ مجھ پر یہ حقیقت عیاں ہو چکی ہے۔ اس کا لہجہ دھیما ہو گیا اور نظریں جھک گئیں۔ ماں کے روبرو بیٹھ کر وہ ان پر کوئی الزام عائد نہیں کر سکتا تھا۔ اسی لیے تم نے انہیں قتل کر دیا؟ اوہ میرے خدا!
زبیدہ اپنا سر تھام کر دوبارہ کرسی پر بیٹھ گئیں اور بے یقینی کے عالم میں سر کو دائیں بائیں ہلاتے ہوئے بولیں، کل جب میں نے تمہیں پسٹل ہاتھ میں لیے یہاں سے بھاگتے ہوئے دیکھا تھا تو تمہیں پہچان لینے کے باوجود خود کو یقین نہیں دلا سکی تھی کہ وہ تم ہی تھے۔ ماں اپنے بچوں کو ہزاروں کے ہجوم میں بھی پہچان لیتی ہے، پھر بھی میں نے خود کو جھٹلانے کی کوشش کی تھی کہ وہ نقاب پوش قاتل میرا زہیب نہیں ہو سکتا۔ میں نے تمہارے منہ پر موجود نقاب سے اپنی ممتا کی سچائی کو جھٹلا دیا تھا، لیکن پھر غلام محمد کی لاش کے پاس سے تمہارا موبائل مل گیا۔ واقعے کی تفتیش کے لیے آنے والا انسپکٹر تمہاری سگی خالہ کا بیٹا نہ ہوتا تو تم اب تک سلاخوں کے پیچھے ہوتے۔ میں نے اس سے کچھ گھنٹوں کی مہلت مانگ لی کہ اس حویلی کو ایک ہی دن میں 2 بڑے صدمے نہ اٹھانے پڑ جائیں۔ مجھے لگتا تھا کہ یہ کوئی بڑی غلط فہمی ہے اور میں تم سے بات کروں گی تو یہ غلط فہمی دور ہو جائے گی، لیکن یہ تو اب پتہ چلا کہ حشمت علی کا سورما بیٹا رات کے اندھیرے میں چوروں کی طرح اپنے باپ کے قاتل سے انتقام لینے آیا تھا۔ وہ بہت بری طرح ٹوٹی ہوئی نظر آ رہی تھیں۔ میں واقعی اسی نیت سے آیا تھا، لیکن یہ کام میں نے نہیں کیا۔ میں یہاں پہنچا تو ان دونوں کو قتل کیا جا چکا تھا۔ میں ان کی لاشیں دیکھ کر گھبرا گیا اور یہاں سے بھاگ نکلا۔ آپ نے بھی سنا ہوگا کہ دونوں قتل چھرے کے وار سے کیے گئے، جبکہ میں تو اپنے ساتھ پسٹل لے کر آیا تھا۔ آپ نے دیکھا تھا نا، میرے ہاتھ میں پسٹل تھا۔ اب وہ انہیں اپنے قاتل نہ ہونے کے بارے میں بتا رہا تھا، لیکن وہ مسلسل نفی میں سر ہلاتے ہوئے آنسو بہا رہی تھیں۔ انہیں گویا اس کی بے گناہی کا یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں امی، میں نے چچا اور غلام محمد کو قتل نہیں کیا۔ سوچنے کے باوجود مجھ میں ایسا کرنے کی جرأت نہیں تھی۔ چچا کے قریب پہنچتے ہی مجھے ان کے سارے احسانات اور محبتیں یاد آ گئیں اور میں نے سوچا کہ اگر یہ شخص میرے باپ کا قاتل ہے اور اس نے دھوکے سے میرے باپ کے حصے کی جائیداد ہتھیا لی ہے تو قدرت خود اس شخص سے انتقام لے لے گی۔ آپ مانیں یا نہ مانیں، لیکن سچ یہی ہے کہ بالکل آخری پل میں میرے اندر کے غصے، نفرت اور لالچ پر وہ محبت غالب آ گئی تھی جو میں نے ساری زندگی چچا سے پائی اور جواب میں ان کے لیے اپنے دل میں محسوس کرتا رہا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب کبھی آپ لوگوں کو اپنی شکل نہیں دکھاؤں گا، لیکن سب کچھ الٹ ہو گیا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ کیسے اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ اس شخص کے لیے رو رہا تھا جو اس کے نزدیک قاتل اور غاصب تھا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں زہیب بھائی، لیکن قانوناً مجھے آپ کو گرفتار کرنا پڑے گا۔ یکدم کمرے میں گونجنے والی آواز پر اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ پولیس کی یونیفارم میں وہ اس کا خالہ زاد بھائی شرجیل تھا، جو یقیناً ان ماں بیٹے کی گفتگو کے دوران کمرے میں کسی گوشے میں روپوش رہا تھا اور اب اس نے اچانک انٹری دی تھی۔ میں رات سے ہی پوری جانفشانی سے اس کیس پر کام کرنے میں لگا ہوا ہوں۔ اس فارم ہاؤس کے چوکیدار سے بھی مل چکا ہوں جہاں آپ رات ٹھہرے ہوئے تھے۔ چوکیدار نے اعتراف کر لیا ہے کہ آپ نے اسے بھاری رشوت دی تھی کہ آپ کے رات کو فارم ہاؤس سے جانے اور آنے کی خبر کسی کو نہ ہونے دے۔ اپنے تئیں آپ موقع واردات سے اپنی غیر موجودگی کا ثبوت بنا رہے تھے، لیکن یہ ثبوت ہی آپ کے خلاف ایک گواہی بن چکا ہے۔ میں نے آپ کی ساری باتیں سنی، خود میرے ذہن میں بھی بہت سی الجھنیں ہیں۔ ایک اکیلا شخص 2 افراد کو چاہے وہ سوئے ہوئے بھی ہوں، خنجر کی مدد سے اتنی تیزی سے قتل نہیں کر سکتا کہ انہیں چیخنے کی بھی مہلت نہ مل سکے۔ لاشیں جس حالت میں ملی ہیں ان کو دیکھ کر بھی یہی لگتا ہے کہ مرنے سے پہلے انہوں نے ذرا سی بھی مزاحمت نہیں کی تھی اور بالکل بے خبری میں مارے گئے تھے، جبکہ میری اطلاع کے مطابق غلام محمد بہت کچی نیند سوتا تھا اور مالک کی معمولی آواز پر ہی بیدار ہو کر خدمت کے لیے حاضر ہو جاتا تھا۔ مجھے شبہ ہے کہ قتل سے پہلے انہیں کوئی نشہ آور چیز کھلائی گئی تھی۔ خالہ جان نے خالو جان کی لاش کے پوسٹ مارٹم کی اجازت نہیں دی، لیکن میں نے غلام محمد کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دی ہے۔ جلد رپورٹ آ جائے گی۔ موقع پر ملنے والے چھرے کو بھی فنگر پرنٹس کے لیے بھجوا دیا گیا ہے۔ اس سے بھی اصل قاتل کی نشاندہی میں مدد مل سکتی ہے۔ میں اور میرا عملہ حویلی کے ملازمین سے بھی تفصیلی تفتیش کریں گے۔ ہاں، ایک بات جس نے مجھے حیرت میں مبتلا کیا وہ یہ ہے کہ آپ کے موبائل میں GPS ٹریسر لگا ہوا ہے۔ کیا آپ کو اس بات کا علم ہے؟ شرجیل نے اسے اطلاع دیتے ہوئے دریافت کیا تو وہ چونک گیا۔ نہیں، میرے موبائل میں اس ٹریسر کا بھلا کیا کام؟ کام تو اسے ہوگا نا جس نے ٹریسر فکس کروایا ہوگا۔
लेकिन सोचने की बात यह है कि ऐसा कौन कर सकता है। क्या आपने कभी अपना मोबाइल किसी को दिया था? शर्जील ने इसे पूछा। वैसे तो किसी को नहीं दिया, लेकिन एक बार कुछ प्रॉब्लम कर रहा था तो रिपेयरिंग के लिए ज़रूर दिया था। असल में ये मोबाइल मुझे शुमाइला ने गिफ्ट किया था, इसलिए मैंने इसकी जगह दूसरा लेना पसंद नहीं किया और इसी को रिपेयर करवा लिया। उसने ज़हन पर जोर देते हुए शर्जील के सवाल का जवाब दिया। आप मुझे इस शॉप का पता लिखवा दीजिएगा। हो सकता है कि ये काम वहाँ हुआ हो, मैं वहाँ से भी तफ्तीश कर लूँगा। फिलहाल आपको मेरे साथ चलना होगा, क्योंकि इस वक्त सारे शवाहिद आपके खिलाफ हैं और आपकी गिरफ्तारी लाजमी है। मैं आपके लिए सिर्फ इतना कर सकता हूँ कि आपको हथकड़ी लगाकर यहाँ से न ले जाऊँ। खाला जान चाहें तो आपकी गिरफ्तारी को छुपा सकती हैं और कह सकती हैं कि आप तफ्तीश में पुलिस की मदद कर रहे हैं, इसलिए मेरे साथ गए हैं। शर्जील इस वक्त कानून का रखवाला था, लेकिन कुछ न कुछ करीबी रिश्तेदारी का हक भी अदा करना चाहता था। अगर अम्मी ने ऐसा किया तो मैं इनका एहसानमंद हूँगा। मैं नहीं चाहता कि शुमाइला को ऐसी कोई खबर मिले जिससे वो टेंशन का शिकार हो। उसने मुल्तजी नज़रों से जुबैदा बेगम की तरफ देखा। ठीक है, यूँ भी अभी तुम्हारी हैसियत मुजरिम नहीं मुलजिम की है, और इल्ज़ाम साबित होने से पहले मैं तुम्हें कोई सज़ा नहीं देना चाहती। जुबैदा बेगम एक बार फिर खुद को संभाल चुकी थीं। सपाट से लहजे में उसकी दरख्वास्त कबूल करने का इंदिया दिया और रुख मोड़ गईं। चलें ज़ोहेब भाई, शर्जील ने उसे पुकारा तो वो भारी कदमों के साथ उसके साथ चल पड़ा। उसका ज़हन पूरी तरह उलझा हुआ था। शर्जील ने उसे बहुत रियायत दी थी और हवालात में भी उसके लिए मुमकिन सहूलियात फराहम की थी, लेकिन कैद बहरहाल कैद होती है, और वो तो कत्ल जैसे जुर्म के इल्ज़ाम में कैद था। कोई और उस पर एतबार करता या न करता, लेकिन वो खुद अच्छी तरह जानता था कि उसने अपने चचा का कत्ल नहीं किया। लेकिन यह भी अजीब इत्तेफाक था कि वो ऐन उस रात कत्ल कर दिए गए जिस रात वो इनके कत्ल के इरादे से हवेली पहुंचा था। शर्जील की तफ्तीश जाने क्या रंग लाती। फिलहाल तो ये सूरत हाल थी कि इस वक्त वो वाहिद शख्स था जिसके खिलाफ वाक़ियाती सबूत और गवाह भी मौजूद थे, और कत्ल की ठोस वजह भी। वो शर्जील की मौजूदगी में जुबैदा बेगम के सामने एतराफ़ कर चुका था कि वो अपने चचा शौकत अली को इसलिए कत्ल करना चाहता था कि उसकी मालूमात के मुताबिक वो उसके बाप हशमत अली की मौत के ज़िम्मेदार और उनकी जायदाद हथियाने के गुनहगार थे। शर्जील ने इस हवाले से इससे तफसीली बात की थी और इन अफराद के बारे में जानना चाहा था जिनके दरमियान होने वाली गुफ्तगू उसने डेरे पर सुनी थी, लेकिन वो इन दोनों को नहीं जानता था। उसने इनकी सिर्फ आवाज़ें सुनी थीं, इनकी शक्लें देखने का इसे ख्याल नहीं आया था। इसने शर्जील को रानी के बारे में भी बताया था। रानी की दस्त शनासी और पेशगोइयाँ भी चचा के कत्ल पर आमादगी का एक मुहर्रिक बनी थीं। वो वाकई अपने इल्म में बाकमाल थी, जिसने इसके माजी, हाल और मुस्तकबिल के हालात उसके हाथ की लकीरों में पढ़ लिए थे, या ऐसी किसी साजिश का हिस्सा जो उसके खिलाफ तैयार की गई थी। हालात और वाक़ियात जिस तरह पेश आए थे, इनकी रोशनी में वो यही महसूस कर रहा था कि इसके खिलाफ किसी ने साजिश की थी। कोई था जो उनके ख़ानदान को तबाह कर देना चाहता था। चचा के कत्ल और इसके कातिल होने के इल्ज़ाम में कैद होने के बाद हसन में इतनी सलाहियत नहीं थी कि वो जायदाद के इंतज़ामात संभाल सकता। इन बखेड़ों को संभालना किसी तरह भी एक 15 साला लड़के के बस की बात नहीं थी, लेकिन सामने कोई ऐसा फ़र्द भी नज़र नहीं आ रहा था जिसे इस सब का फ़ायदा होता। जुबैदा बेगम ने इसे बताया था कि शौकत अली ने उसके बाप के हिस्से की ज़मीनें उसके नाम कर दी थीं और बाकी ज़मीन का मालिक हसन था। खुदा न खास्ता हसन के साथ भी कुछ बुरा हो जाता तो जायदाद का कोई और वारिस नहीं था। थोड़ा सा शुबा शौकत अली की साबका बीवी सकीना के ख़ानदान पर जाता था, क्योंकि सकीना के वालिद शौकत और हशमत अली के सगे चचा थे और कोई वारिस न होने की सूरत में विरासत का दावा कर सकते थे। लेकिन इनके बारे में भी यही इत्तला थी कि बेहद ज़ईफ़ हो चुके हैं और बिस्तरे मर्ग पर पड़े हैं। इन चचा की नरीना औलाद एक ही थी और इस बेचारे के साथ बचपन से ज़हनी माजूरी का मामला था। ऐसे में इन लोगों की तरफ से इतने बरसों बाद सकीना की तलाक के बाइस न तो इंतकामी कार्रवाई का ख्याल जचता था, न ही लालची कार फरमा नजर आता था कि जिनकी अपनी जायदाद संभालने वाला कोई नहीं था, वो भला दूसरों की जायदाद पर क्या नज़र रखते।
سکینہ کے خاندان کے علاوہ اور کسی سے اسے اپنے خاندان کی دشمنی کی وجہ نظر نہیں آتی تھی۔ وہ حوالات کے کمرے میں پڑا پڑا الجھتا رہتا تھا۔ اسے شمائلہ کی بھی بہت فکر تھی۔ اس کی درخواست پر شرجیل نے اس کی شمائلہ سے بات کروا دی تھی۔ اس نے اپنے طور پر شمائلہ کو تسلی دینے کی کوشش کی تھی کہ وہ کچھ معاملات میں الجھا ہوا ہونے کے باعث فی الحال حویلی نہیں آ سکتا، لیکن وہ پوری طرح مطمئن نہیں ہوئی تھی اور نہ ہی اس کی یہ بات ماننے کے لیے راضی ہوئی تھی کہ واپس اپنے والدین کے پاس شہر چلی جائے۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ زہیب کے ساتھ ہی واپس جائے گی، اور ظاہر ہے زہیب فی الحال کہیں بھی جانے سے قاصر تھا۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ دوبارہ شمائلہ سے بات کر کے اسے میکے جانے کے لیے راضی کرنے کی کوشش کرے گا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ یہاں رہتے ہوئے شمائلہ کے علم میں کوئی بات آئے۔ والدین کے گھر جانے کے بعد بات کھلتی بھی تو وہ لوگ اسے سنبھال لیتے۔ وہ اسے ویسے ہی بہت پیاری تھی اور خوشخبری ملنے کے بعد سے وہ مزید اس کے لیے متفکر رہنے لگا تھا۔ ڈاکٹر نے اسے اسٹیج سے بچانے کی ہدایت کی تھی۔ شمائلہ تھی بھی بہت نازک اور کامنی سی لڑکی، جسے وہ کسی شیشے کی گڑیا ہی کی طرح سنبھال کر رکھتا تھا۔ یونیورسٹی میں شمائلہ سے ہونے والا اس کا عشق شادی پر منتج ہونے تک وہ بہت سے واہموں سے گزرا تھا۔ شمائلہ بہت شدت سے اس کے حواسوں پر چھا گئی تھی اور اس کے لیے یہ تصور ہی محال تھا کہ وہ اس کے بغیر بھی زندگی گزار سکتا ہے۔ شروع میں تو اس کی شمائلہ سے بات کرنے کی بھی ہمت نہیں ہوئی تھی۔ وہ خوبصورت اور ذہین ہونے کے ساتھ ساتھ خاصی بولڈ بھی تھی، جو کسی کو خود سے غیر ضروری طور پر فری ہونے کی کوشش کرتا دیکھ کر صاف صاف ٹوک دیتی تھی۔ شمائلہ کی اس روش کے علاوہ اس کے ایک کزن اسلم کی وجہ سے بھی زہیب اس سے راہ و رسم بڑھانے کی ہمت نہیں کر پاتا تھا۔ اسلم ان کے شعبے کا طالب علم نہ ہونے کے باوجود اکثر وہاں پایا جاتا تھا اور شمائلہ کے ساتھ اچھا خاصا وقت گزارتا تھا۔ ان دونوں کے بارے میں چہ-مگوئیاں بھی سننے میں آتی تھیں کہ وہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں اور مستقبل میں شادی کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ایسے میں زہیب کے لیے شمائلہ کی طرف پیش قدمی کرنا اور بھی مشکل تھا، لیکن وہ بغیر کوشش کیے اس سے دستبردار ہونے کے لیے بھی راضی نہیں تھا۔ چنانچہ بہت احتیاط، سلیقے اور دھیمے پن سے شمائلہ سے دوستی کا آغاز کیا اور آخرکار اس کے دوستوں کے حلقے میں شامل ہونے میں کامیاب ہو ہی گیا۔ دوستی کو محبت میں ڈھلنے میں زیادہ وقت نہیں لگا اور شمائلہ نے اسے شرف قبولیت بخش دیا۔ محبت کے مراحل سے گزرتے ہوئے شمائلہ نے اس کے سامنے اپنے اور اسلم کے تعلق کی بھی وضاحت کر دی کہ وہ محض اس کا کزن اور اچھا دوست ہے اور وہ اسے ایک حفاظتی ڈھال کے طور پر استعمال کرتی رہی ہے تاکہ چھچھورے اور من چلے لڑکوں کی پیش قدمی سے خود کو محفوظ رکھ سکے۔ بعد کے دنوں میں اسلم کے رویے سے بھی یہ بات ثابت ہو گئی۔ اس نے زہیب کو بہنوئی کی حیثیت سے خاصی عزت دی۔ شادی کے بعد بھی اسلم سے ان دونوں میاں بیوی کی دوستی برقرار تھی، لیکن بہت زیادہ ملاقاتیں نہیں ہو پاتی تھیں کہ فی الحال اسلم اپنا مستقبل بنانے کی جد و جہد میں مصروف تھا۔ مڈل کلاس کے بیشتر لڑکوں کی طرح اسے اچھی خاصی جد و جہد کرنی تھی۔ یہ تو زہیب خوش قسمت تھا کہ ایک طرف اپنے اچھے تعلیمی ریکارڈ کی وجہ سے بہترین ملازمت مل گئی اور دوسری طرف چچا کی سپورٹ کی وجہ سے رہائش، گاڑی اور شادی کے اخراجات کی پرواہ نہیں کرنی پڑی۔ در حقیقت دیکھا جائے تو حویلی کی طرف سے ملنے والی سپورٹ کی وجہ سے وہ اپنی ملازمت کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ شاہانہ زندگی گزار رہا تھا، لیکن اس زندگی کی قدر اسے اس وقت ہو رہی تھی جب وہ سلاخوں کے پیچھے تھا اور بہت بے بسی کی کیفیت میں تھا کہ زندگی کے اس مرحلے پر جب وہ اپنا پل پل شمائلہ کے قریب رہ کر گزارنا چاہتا تھا، اس سے دور رہنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ اپنے ان حالات پر فکر مند اور سوچ میں ڈوبا ہوا وہ اپنی جگہ پر سر تھامے بیٹھا ہوا تھا کہ شرجیل کی طرف سے بلاوا آ گیا۔ وہ اپنے کمرے میں تنہا بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے جسم پر یونیفارم موجود تھی، البتہ کیپ، اسٹک اور سروس ریوالور میز پر دھرے تھے۔ اس کے اشارے پر وہ کرسی پر اس کے مقابل بیٹھا تو یہ محسوس کیے بغیر نہیں رہ سکا کہ شرجیل کے چہرے پر معمول سے زیادہ سنجیدہ تاثرات ہیں۔ خیریت؟ کوئی خاص پیش رفت؟ اس نے مختصر سے الفاظ میں شرجیل سے سوال کیا۔ کئی اہم خبریں ہیں اور آپ کے لیے زیادہ اچھی نہیں، شرجیل نے جواب دیا۔ سنا دو یار، آج کل میرا برا وقت ہی چل رہا ہے۔
उसने किसी हारे हुए जुआरी की तरह कहा और मुंतज़िर नज़रों से शर्जील की तरफ देखने लगा। पहले मैं आपकी एक गलतफहमी दूर करना चाहूँगा। आपको दो नामालूम अफराद की गुफ्तगू के ज़रिए ये मालूम हुआ था कि आपके वालिद हशमत अली को आपके चचा शौकत अली ने कत्ल करवाया था, ताकि इनके मरने के बाद अपनी साबिका पसंद को अपनाने के अलावा जायदाद पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर सकें। मैं इस केस पर काम नहीं कर रहा था, लेकिन हवेली के मुलाजमीन से तफ्तीश करते हुए इत्तेफाकन एक मुलाजिम खावर तक जा पहुंचा। हवेली के एक दूसरे मुलाजिम ने, जो खावर का बहुत अच्छा दोस्त भी है, शक जाहिर किया था कि शौकत अली कत्ल के पीछे खावर हो सकता है। इस शक की वजह उसने ये बताई थी कि कुछ बरस कबल आपके वालिद ने खावर की बड़ी बहन सुगरा को अपनी ज्यादती का निशाना बनाया था। सुगरा के अगवा के वक्त खावर इसके साथ था। आपके वालिद के खास आदमियों ने अपने तौर पर अगवा से पहले खावर को बेहोश कर दिया था, लेकिन बेहोश होने से कबल उसने खादिम नामी आपके वालिद के खास मुलाजिम को पहचान लिया था। खावर इस वक्त बहुत कम उम्र था और दूसरे दिन अपनी बहन सुगरा की लाश मिलने पर बहुत खौफजदा हो गया था, इसलिए किसी के सामने ज़बान खोलने की हिम्मत नहीं कर सका। लेकिन उसने अपने दिल में ऐद कर लिया कि जब भी मौका मिला हशमत अली से अपनी बहन पर किए जुल्म का बदला ज़रूर लेगा। इस मकसद के हुसूल के लिए उसने हवेली में मुलाजमत इख्तियार कर ली। इसे आपके वालिद हशमत अली से इतनी नफरत थी कि दोस्त के सामने सुगरा वाला राज खोल बैठा और अपने इस अज़्म का इजहार किया कि वो मौका मिलने पर हशमत अली से बदला ज़रूर लेगा। दोस्त ने इस बात को हमेशा खावर की बढ़ जाना, लेकिन जिस रोज़ हशमत अली एक्सीडेंट में मारे गए, इस रोज़ इसने खावर को इनकी गाड़ी के करीब देखा था, इसलिए दिल में ये शक पैदा हो गया कि खावर ने ही गाड़ी में कोई गड़बड़ की थी। इसने खावर से इस बारे में जानने की कोशिश की तो उसने कोई तायीद या तरदीद नहीं की और खामोश रहा। दोस्त भी दोस्ती निभाने के लिए चुप साध गया, लेकिन शौकत अली जैसे अच्छे इंसान के कत्ल पर इसे खामोशी मुनासिब नहीं लगी और दिल में शक पैदा हुआ कि कहीं इस कत्ल में भी खावर ही मुलविस ना हो, क्योंकि खावर इसके सामने इस बात का इजहार कर चुका था कि बड़े मालिक और छोटे मालिक को इल्म था कि सुगरा की मौत के पीछे हशमत अली का हाथ था। इसलिए वो कहता था कि ये लोग हमेशा इनके ख़ानदान पर मेहरबान रहे हैं, लेकिन इनमें इतनी इखलाकी जुर्रत नहीं थी कि अपने मुजरिम बेटे और भाई को कानून के हवाले कर सकते, इसलिए हकीकत तक पहुंचने के बावजूद खामोश रहे। बाप और बेटे की इस खामोशी पर खावर इनकी तमाम तर मेहरबानी के बावजूद हमेशा दिल में इन दोनों से नाराज़ रहा। आपके दादा तो अपनी तबई मौत मरे, लेकिन शौकत अली साहब के कत्ल पर फिदा हुसैन को शक गुजरा कि खावर के दिल में दबी नफरत एक बार फिर उभर आई है, इसीलिए उसने राजदारी के वादे के साथ मुझे हक़ाइक़ से आगाह कर दिया। मैंने फ़ौरन खावर पर हाथ डाला और उससे तफ्तीश की। थोड़ी सी सख्ती के बाद उसने ये तो तस्लीम कर लिया कि हशमत अली की मौत में उसका हाथ था और उसी ने उनकी गाड़ी के साथ गड़बड़ की थी, लेकिन शौकत अली के कत्ल के मामले में वो बिल्कुल अनजान बन गया है और किसी तौर पर मानने के लिए तैयार नहीं है कि दोहरे कत्ल की इस वारदात में उसका कोई हाथ है। हमारे आदमी इस पर मज़ीद मेहनत कर रहे हैं, लेकिन मैं इस सिलसिले में ज़्यादा पुरुम्मीद नहीं हूँ, क्योंकि चंद ऐसी बातें सामने आई हैं जिन्होंने आपकी ज़ात को मज़ीद मशकूक बना दिया है। वो साकित सा बैठा शर्जील की ज़बानी माजी के हालात सुन रहा था और इसे अपनी माँ ज़ुबैदा के अल्फाज याद आ रहे थे। उन्होंने इसके बाप को एक आवारा और अय्याश आदमी करार दिया था और उसके सामने माँ के इस इल्ज़ाम का सबूत आने के साथ साथ ये बात भी सामने आ गई थी कि वो बेजा अपने चचा शौकत अली पर शक करता रहा था। बेशक उसके दिल में ये शक डाला गया था, लेकिन इसके अपने सामने भी तो चचा का किरदार था। वो कैसे इतनी आसानी से किसी की साजिश का शिकार हो गया था? मज़ीद इंकशाफात भी कर तो यार, जो भी बुरा भला है कम से कम मालूम तो हो। थके थके से अंदाज में उसने शर्जील से फरमाइश की, पहले मैं आपको अपनी तफ्तीश के बारे में बताता हूँ, ताकि आपको इस बात का अंदाज़ा हो जाए कि मैं आपको यहाँ कैद करके खुद इत्मीनान से नहीं बैठा हूँ, पूरी सरगर्मी से इस केस पर काम कर रहा हूँ। अपनी बात कहकर शर्जील ने ज़रा सा तवक्कुफ़ किया और फिर इसकी तरफ यूँ देखा जैसे किसी रद्द अमल की तवक्को कर रहा हो।
لیکن وہ خاموش رہا۔ میں نے کراچی سے معلومات حاصل کی ہیں، جس موبائل شاپ سے آپ نے اپنا موبائل ٹھیک کروایا تھا وہ فروخت ہو چکی ہے۔ نئے مالک سے سابقہ مالک کا پتہ لے کر اس سے ملاقات کی کوشش کی گئی، لیکن وہ شخص فی الحال اپنے گھر پر موجود نہیں تھا۔ گھر والوں کے مطابق وہ 2-3 دن کے لیے اپنے کسی دوست کے ساتھ اس کے گاؤں گیا ہوا ہے۔ گھر والوں کو صحیح پتہ وغیرہ معلوم نہیں تھا، البتہ انہوں نے اس کا فون نمبر دے دیا تھا۔ فون پر معلومات حاصل کرنا مشکل ہوتا ہے، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ اس کی واپسی کا انتظار کر لیا جائے۔ اتنا بتا کر شرجیل نے ذرا سا توقف کیا اور پھر مزید بتانے لگا۔ خاتون پامسٹ رانی سے بھی ملاقات کی گئی ہے، کیونکہ آپ کے مطابق ان خاتون کی پیش گوئیوں نے بھی آپ کے اندر چچا کے قتل کی تحریک پیدا کی تھی۔ خاتون نے اپنی پیش گوئیوں کے حوالے سے تصدیق کی اور کہا کہ اس نے آپ کو وہی کچھ بتایا جو اس نے آپ کے ہاتھوں کی لکیروں میں پڑھا۔ اس نے دعویٰ کیا کہ کوئی دوسرا ماہر دست شناس بھی وہی کچھ بتائے گا جو کچھ اس نے بتایا تھا۔ اس نے یہ بھی تسلیم کیا کہ اس نے جائیداد کے حصول کے لیے آپ کو غیر معمولی جرأت سے کام لینے کی تاکید کی تھی، لیکن اس سے مراد اپنے حق کے لیے کھڑا ہونا اور قانونی مدد حاصل کرنا تھا۔ میں نے اس خاتون کو فی الحال شک کے دائرے سے خارج نہیں کیا ہے، لیکن زیادہ دباؤ بھی نہیں ڈالا ہے کہ وہ خطرہ محسوس کرنے لگے اور اپنے بچاؤ کے لیے اپنے تعلقات کو استعمال کرے۔ میری معلومات کے مطابق اس کے کلائنٹس میں کچھ بااثر افراد بھی شامل ہیں، اس لیے میں کوشش کروں گا کہ بعد میں ذرا طریقے سے کچھ معلوم کر سکوں۔ شرجیل نے اسے مزید معلومات فراہم کی، لیکن اس نے محسوس کیا کہ ابھی بات ختم نہیں ہوئی ہے، کیونکہ شرجیل کی اب تک فراہم کردہ معلومات قدرے مایوس کن ضرور تھیں، لیکن یہ کوئی ایسی باتیں نہیں تھیں جنہیں بہت زیادہ سیریس سمجھا جاتا، اور شرجیل کی حد سے زیادہ سنجیدگی بتا رہی تھی کہ کوئی ایسی سنگین بات اس کے علم میں آئی ہے جو زہیب کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ آخرکار شرجیل نے وہ اہم بات چھیڑی تھی اور زہیب سے نظر ملائے بغیر بولا۔ غلام محمد کی پوسٹ مارٹم رپورٹ اور فنگر پرنٹس رپورٹ آ چکی ہے۔ رپورٹ کے مطابق غلام محمد کو قتل کرنے سے قبل اس کے چہرے پر کسی بے ہوشی کی دوا کا اسپرے کیا گیا تھا۔ اس کے پھیپھڑوں میں اس دوا کے اجزاء پائے گئے ہیں۔ یقیناً شوکت خالو کے ساتھ بھی یہی کیا گیا ہوگا، اسی لیے وہ دونوں بغیر آواز نکالے خاموشی سے قتل ہو گئے اور کسی کو کانو کان خبر نہیں ہوئی۔ موت کا وقت تقریباً وہی متعین کیا گیا ہے جب ملازمین نے آپ کو وہاں سے فرار ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ ملازمین میں سے تو خیر کسی نے آپ کو نہیں پہچانا، لیکن آپ کی والدہ کا کہنا ہے کہ انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے وہ کورٹ میں آپ کے خلاف گواہی دینے کے لیے تیار ہیں۔ آپ کے موبائل فون کی جائے وقوع پر موجودگی آپ کے خلاف پہلے ہی ایک اہم ثبوت ہے، لیکن اب فنگر پرنٹس کی رپورٹ آنے کے بعد آپ کے خلاف ایک اور اہم ثبوت سامنے آ گیا ہے۔ غلام محمد اور شوکت خالو کو جس چھرے سے قتل کیا گیا ہے اس کے دستے پر آپ کی انگلیوں کے نشانات موجود ہیں۔ نشانات تھوڑے سے مدھم ضرور ہیں، لیکن 80-85% میچنگ ہو گئی ہے اور اس اتنے بڑے ثبوت کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ شرجیل کے اس آخری انکشاف نے اسے ہکا بکا کر دیا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ بہت مشکل سے وہ صرف ایک جملہ ادا کر سکا۔ کیا آپ نے لاشوں کو دیکھنے کے بعد چھرے کو ہاتھ لگایا تھا؟ شرجیل نے ایک امکان کے تحت سوال کیا۔ بالکل نہیں، میں چچا کی لاش دیکھ کر بالکل بدحواس ہو گیا تھا اور بدحواسی کے عالم میں وہاں سے بھاگا تھا تو میرا موبائل وہاں گر گیا تھا، جس کا مجھے اس وقت پتہ بھی نہیں چلا تھا، اس نے جواب دیا۔ آپ کا یہ بیان آپ کے حق میں نہیں جائے گا، گواہ اور ثبوت پہلے ہی آپ کے خلاف ہیں۔ میرا آپ کو مشورہ ہے کہ آپ اپنے لیے کسی اچھے وکیل کا انتظام کر لیں۔ میں کافی حد تک آپ کی بے گناہی پر یقین رکھتا ہوں، لیکن مجھے اپنی ملازمت اور قانون کے تقاضوں کے مطابق آپ کے خلاف FIR کاٹ کر آپ کو عدالت میں پیش کرنا ہوگا۔ پہلے ہی میں آپ کو آؤٹ آف دا وے جانے کے لیے فیور دیتا رہا ہوں، لیکن ظاہر ہے کہ میری کچھ حدود ہیں۔ شرجیل جھجکتا ہوا اس پر اپنی پوزیشن واضح کر رہا تھا۔ میں اس بات کو سمجھتا ہوں اور محسوس کر رہا ہوں کہ اب مجھے شمائلہ کو حقیقت سے آگاہ کرنا پڑے گا۔ موجودہ معاملات اور حالات میں وہی ہے جو میرے لیے وکیل کا انتظام کر سکے۔ امی تو مجھے مجرم ہی مان چکی ہیں۔ اس کے لہجے میں تکلیف تھی۔ آپ خالہ جان کو غلط نہ سمجھیں،
हालात के मुताबिक इनका रद्द अमल फितरी है। फिर आप खुद इनके सामने एतराफ़ कर चुके हैं कि आप शौकत खालू को कत्ल करने ही की नीयत से वहाँ गए थे। आपने माजी में इन दोनों के ताल्लुक़ के हवाले से जिस शक का इजहार किया था वो भी इनके लिए बाइस तकलीफ़ है। शर्जील ने जुबैदा बेगम की सफाई पेश की। खैर जो भी है, अब मुझे शुमाइला ही से बात करनी होगी। बोलते बोलते उसकी नज़र मेज़ पर धरे शर्जील के सर्विस रिवॉल्वर पर जा रुकी और अचानक ही ज़हनी रौब बहक गई। मुझे आपको बताने का ख्याल नहीं रहा, आपकी मिसेज वापस चली गई हैं। वो आपकी तरफ से तशवीश में मुब्तला थीं, लेकिन इनका अपनी डॉक्टर से अपॉइंटमेंट वगैरह का चक्कर था, इसलिए इन्हें वापस जाना पड़ा। शर्जील इसे इत्तला दे रहा था, लेकिन इसका जहन किसी और सोच में उलझा हुआ था। गवाह सबूत सब उसके खिलाफ थे और बहुत इम्कान था कि वो एक नाकर्दा जुर्म के इल्ज़ाम में सज़ा का हकदार ठहरा दिया जाए। ऐसे में यहाँ कैद में फंसे रहने से बेहतर था कि वो अपने बचाव के लिए खुद ही हाथ पैर मारे, और ऐसा इसी सूरत में मुमकिन था कि वो हवाला से बाहर हो। बाहर निकलने का जो रास्ता उसे नज़र आ रहा था, उसको इख्तियार करने में ज़्यादा सोच विचार से काम लेने के बजाय उसने फौरी तौर पर हरकत करने का फ़ैसला किया और झपट कर शर्जील का सर्विस रिवॉल्वर मेज़ पर से उठा लिया। ये क्या? उसकी इस हरकत पर शर्जील हवास बाख्ता हो गया। अपने हाथ ऊपर उठा लो शर्जील, मैंने यहाँ से जाने का फ़ैसला कर लिया है। इस पर वो एक बिल्कुल बदला हुआ इंसान था, जिसका लहजा तक खूंखार हो चुका था और आंखों में वहशत और सुर्खी थी। आप ये बिल्कुल भी ठीक नहीं कर रहे हैं। इस हरकत से आपका केस मज़ीद बिगड़ जाएगा। शर्जील ने इसे समझाने की कोशिश की। जो कह रहा हूँ वो करो, वरना खुद तुम्हारे हक़ में बेहतर नहीं होगा। वो घूमकर शर्जील के अक़ब में पहुँच चुका था और हर लिहाज बाला ताक रखे गुर्राते हुए इससे मुखातिब था। नाचार शर्जील को उसके हुक्म की तामील करनी पड़ी। दोनों हाथ सर से ऊपर उठाए वो ज़ुहैब के साथ बाहर निकला तो अमले के अफराद चौंक गए। एक आदमी ने अपना रिवॉल्वर निकालने की कोशिश की, लेकिन ज़ुहैब पूरी तरह चौकन्ना था। बाआवाज़ बुलंद बोला, अगर किसी ने मेरी राह में रुकावट बनने की कोशिश की तो तुम्हारे अफसर के अलावा कई दूसरे अफराद की भी जान चली जाएगी। मैं बहुत माहिर निशानेबाज हूँ और तुम्हें यकीन दिला सकता हूँ कि मेरा हर फायर एक लाश गिरा सकता है। उसके लहजे में ऐसी सर्दमेहरी और संगीनी थी कि किसी को ये ख्याल नहीं आया कि वो जो कह रहा है उसे करने की हिम्मत और कुदरत नहीं रखता। इन लोगों ने उसका रास्ता छोड़ दिया। बाहर महकमे की जीप मौजूद थी। ये जीप थाने की बाहर सवारी थी जो सरकार की तरफ से अता की गई थी। मुख्तसर से अमले के अफराद में से एक के पास मोटर बाइक और दो के पास साइकिलें थीं। साइकिलों वालों से तो इसे कोई ख़तरा नहीं था, अलबत्ता मोटरसाइकिल का एक टायर गोली चलाकर बस्ट कर दिया। अब थाने से कोई उसका ताक़ुब नहीं कर सकता था। थाना आम आबादी से दूर ऐसे मकाम पर था कि जहाँ 2-3 देहातों की हदूद लगती थीं और यह अकेला थाना इन सारे देहातों को कवर करता था। इनमें से किसी भी गांव देहात में जाकर सवारी वगैरह का इंतज़ाम करने में थाने के अमले को वक्त लगता और इतनी देर में वो खासी दूर निकल सकता था। शर्जील ने इसके हुक्म पर जीप स्टार्ट करके चला दी। वो इस सूरत हाल पर खासा नाराज़ नज़र आ रहा था और बेबसी के मारे उसके होंठ पूरी तरह भिजे हुए थे। आपको एहसास है कि आपने मुझे कितनी बड़ी मुश्किल में डाल दिया है। मेरा अपना अमला मेरे खिलाफ गवाह बन जाएगा। मुझ पर शक किया जाएगा कि असल में मैंने खुद अपने आप को यहाँ से फ़रार करवाया है और मुझे यरगमाल बनाना सिर्फ़ एक चाल थी। वो सचमुच बहुत परेशान था। मुझे इस सूरत हाल पर अफसोस है, लेकिन तुम पुलिस वाले हो और उम्मीद है कि अपने बचाव की कोई राह निकाल लोगे। मेरी मजबूरी है कि मौजूदा सिचुएशन में मेरे पास कोई दूसरी राह नहीं है। उसने बेनियाजी से जवाब दिया। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि शायद आप ही मुजरिम हैं और अपने खिलाफ केस मजबूत होते देखकर आपने फरार का रास्ता इख्तियार कर लिया है। शर्जील ने तपे हुए लहजे में अपनी राय का इजहार किया। तुम कुछ भी समझने में आज़ाद हो। फ़िलहाल मुझे यहाँ से निकलना है, क्योंकि मेरे पास अपने बचाव का यही एक रास्ता है। आप जल्द या बदेर गिरफ्तार कर लिए जाएंगे और फिर आपको कानून की तरफ से कोई रियायत नहीं मिलेगी। शर्जील ने इसे धमकाया। मैं जानता हूँ, उसने मुख्तसर जवाब दिया। दौरान गुफ्तगू वह शर्जील को रास्ते के सिलसिले में हिदायत भी देता जा रहा था। एक छोटे से जंक्शन के करीब उसने जीप रुकवाई।
اپنا والیٹ مجھے دے دو۔ جیپ رکنے کے بعد اس نے شرجیل سے فرمائش کی جو اس نے خاموشی سے پوری کر دی۔ والیٹ سے رقم نکال کر اس نے اپنی جیب میں رکھی اور والیٹ اسے واپس کر دیا۔ اسی وقت گڑگڑاہٹ کی آواز سے اندازہ ہوا کہ ریل آ رہی ہے۔ وہ چوکنا ہو گیا۔ شرجیل بھی چونک کر اس جانب دیکھنے لگا جہاں سے اندازے کے مطابق ریل گاڑی آ رہی ہے۔ سوری کزن، اس نے کہا اور اچانک ہی ریوالور کا دستہ شرجیل کے سر پر دے مارا۔ اچانک ضرب سے شرجیل کے ہوش اڑ گئے اور اس کا سر اسٹیئرنگ پر لڑھک گیا۔ زہیب کو اطمینان تھا کہ اس نے اتنی زوردار ضرب نہیں لگائی ہے کہ شرجیل کی جان کو نقصان پہنچ جائے، چنانچہ اس کی طرف دیکھے بغیر وہ جیپ سے اتر کر بھاگا۔ اس جگہ ریل زیادہ دیر نہیں رکتی تھی۔ زہیب یہاں سے سوار ہونے والے کل 2 مسافروں میں سے ایک تھا۔ دوسرا مسافر پہلے سے وہاں موجود تھا اور اپنے پیچھے جیپ میں ہونے والی کارروائی نہیں دیکھ سکا تھا۔ پھر بھی زہیب احتیاطاً اس دوسرے مسافر سے مختلف ڈبے میں سوار ہوا۔ اتفاق سے ریل کراچی ہی جا رہی تھی۔ اس نے کراچی تک کا ٹکٹ بنوانے کا سوچا لیکن پھر اپنا فیصلہ بدل دیا۔ شرجیل کو جلدی ہوش آ جاتا اور وہ اس ریل کا شیڈول معلوم کر کے اسٹیشن پر اس کی گرفتاری کا انتظام کروا دیتا۔ اتنی بات تو وہ بھی سمجھ سکتا تھا کہ زہیب وہاں سے فرار ہو کر کراچی ہی جائے گا۔ گرفتاری سے بچنے کے لیے وہ اگلے اسٹیشن پر ہی اتر گیا۔ اسٹیشن سے بسوں کے اڈے پر جانے اور وہاں سے اپنی مطلوبہ بس میں سوار ہونے میں اس کا پون گھنٹہ ضائع ہو گیا، لیکن اس طریقے سے وہ خود کو قدرے محفوظ محسوس کر رہا تھا۔ اس کی احتیاط کا یہ عالم تھا کہ اب بھی اس نے کراچی جانے والی بس کے بجائے حیدرآباد جانے والی بس کا انتخاب کیا تھا۔ پتہ نہیں شرجیل اتنا ذہین پولیس والا تھا یا نہیں، لیکن خود وہ ہر پہلو سے سوچ رہا تھا اور اسے خدشہ تھا کہ ریلوے اسٹیشن کے علاوہ بسوں کے اڈے پر بھی اس کی گرفتاری کا بندوبست ہو سکتا ہے۔ بس کی سیٹیں آرام دہ تھیں اور ڈرائیور بھی ذرا مہذب آدمی معلوم ہوتا تھا جس نے فل آواز میں ٹیپ ریکارڈر چلانے کے بجائے بہت دھیمی آواز میں گانے لگا رکھے تھے۔ اس نے قدرے سکون سے سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا لی اور اسٹیشن سے خریدے جانے والے ایک رسالے کی ورق گردانی کرنے لگا۔ رسالے میں چھپے ہوئے مضامین غیر معیاری اور غیر دلچسپ تھے، یا اس کا اپنا ہی ذہن بے سکون تھا کہ اس سے کچھ بھی جم کر پڑھا نہ جا سکا، اور بور ہو کر اس نے رسالہ بند کر دیا۔ اس وقت اس کی نظر اپنے برابر میں بیٹھے ہوئے لڑکے پر پڑی۔ اس کے ہاتھ میں بھی وہی رسالہ بند حالت میں نظر آ رہا تھا۔ زہیب سے نظریں ملیں تو وہ مسکرایا اور تبصرہ کرنے کے انداز میں بولا، بہت ہی بکواس رسالہ ہے، کسی بازوق آدمی کے لیے اس کا مطالعہ کرنا ممکن ہی نہیں۔ زہیب نے اس کی تائید میں سر ہلانے پر اکتفا کیا۔ اس کا ذہن اس لڑکے کے چہرے میں الجھ گیا تھا۔ اسے وہ چہرہ شناسا محسوس ہو رہا تھا۔ اسے یاد کرنے کے لیے وہ اپنے ذہن پر زور دے رہا تھا۔ آخر اسے یاد آ گیا کہ یہ تو وہی لڑکا ہے جس نے اس کا موبائل ٹھیک کیا تھا۔ اس لڑکے نے اپنا نام بھی بتایا تھا جو اسے بروقت یاد آ گیا۔ اپنے جوش کو قابو میں رکھتے ہوئے اس نے لڑکے سے تصدیق کی کہ وہ موبائل شاپ کا مالک سبحان ہی ہے یا نہیں۔ لڑکے نے تصدیق کی تو زہیب نے اپنے موبائل کا نام اور ماڈل بتاتے ہوئے اسے یاد دلانے کی کوشش کی کہ اس نے اس سے اپنا موبائل ٹھیک کروایا تھا۔ اسے فوراً ہی یاد آ گیا اور بولا، جی جی، اس موبائل کو تو میں ابھی تک نہیں بھولا ہوں۔ اس میں معمولی سا ہی نقص تھا، لیکن اصل میں وہ جی پی ایس ٹریسر کی وجہ سے مجھے یاد رہا۔ آپ صرف ایک بار شاپ پر آئے تھے، بعد میں آپ کی مسز رسید دکھا کر موبائل واپس لے گئی تھیں، اس لیے مجھے آپ کی شکل یاد نہیں رہی۔ سبحان نامی وہ لڑکا پرجوش سا ہو گیا، یہ جی پی ایس ٹریسر کا کیا قصہ ہے؟ اس نے کوشش کی کہ اس کے لہجے سے زیادہ تجسس نہ جھلکے۔ آپ کے موبائل میں یہ ٹریسر لگا ہوا تھا، میں نے اس بارے میں آپ کی مسز کو بتا دیا تھا، لیکن لگتا ہے انہوں نے آپ کو نہیں بتایا۔ میں نے بتایا تھا تب بھی انہوں نے سرسری سی ہی توجہ دی تھی۔ اس کے تاثرات سے سبحان نے اندازہ لگایا شاید وہ بھول گئی ہوگی۔ پڑھی لکھی ہونے کے باوجود میری بیوی ٹیکنالوجی سے متعلق زیادہ معلومات نہیں رکھتی ہے، اس لیے میرے موبائل میں ٹریسر کی موجودگی کو اس نے خاص اہمیت نہیں دی ہوگی۔ اس نے خود ہی شمائلہ کے حق میں دلیل ڈھونڈ لی۔ میں نے بھی ان کے بارے میں ایسا ہی محسوس کیا تھا۔ میں نے انہیں پیشکش کی تھی کہ اگر وہ چاہیں تو میں ٹریسر کو موبائل سے نکال سکتا ہوں، لیکن وہ راضی نہیں ہوئیں۔
اور جواب دیا کہ آپ کی اجازت کے بغیر وہ ایسا نہیں کروا سکتی۔ ہمارے ہاں کی اچھی خاصی پڑھی لکھی خواتین بھی اکثر ہر معاملے میں شوہر کی مرضی اور رائے کی محتاج ہوتی ہیں، اس لیے میں نے ان پر زیادہ زور نہیں دیا۔ مجھے امید تھی کہ آپ خود ٹریسر نکلوانے شاپ پر آئیں گے، لیکن آپ نہیں آئے۔ انہی دنوں میری شاپ سیل ہونے کا چکر چل رہا تھا۔ ہفتے بھر میں ہی وہ سیل ہو گئی اور میں سب بھول بھال گیا۔ اس نے کافی تفصیل سے اسے ہر بات بتائی۔ زہیب کو اتنے اہم معاملے میں شمائلہ کی بے پرواہی اور بھول پر غصہ تو آ رہا تھا، لیکن ایک اجنبی کے سامنے اس کا اظہار فضول تھا۔ باقی کا سفر بھی اس نے زیادہ تر خاموشی سے گزارا۔ سبحان نے اسے پیشکش کی کہ وہ چاہے تو وہ یہاں بس میں بھی اس کے موبائل سے ٹریسر نکالنے کی کوشش کر سکتا ہے، لیکن اس نے اس موبائل سیٹ کے کھو جانے کا بتا کر بات ہی ختم کر دی۔ اس کا منہ بھاپ کر سبحان نے بھی گفتگو کے سلسلے کو زیادہ دراز نہیں کیا۔ حیدرآباد پر اترنے کے بعد اس نے اپنے ذہن میں ترتیب دیے منصوبے کے مطابق وہاں مقیم ایک دوست کے گھر کا رخ کیا۔ اچانک آمد پر حیران دوست کو اپنی چند ناقابل بیان مجبوریوں کا بتا کر اس نے اس سے گزارش کی کہ وہ اسے اپنی ذاتی گاڑی میں کراچی چھوڑ دے۔ وہ اس کا یونیورسٹی کے زمانے کا اچھا دوست تھا، جس نے اس کی پریشانی محسوس کر کے زیادہ تردد نہیں کیا اور اس کی فرمائش پوری کرنے پر راضی ہو گیا۔ دوست نے اسے مطلوبہ جگہ اتار دیا۔ جدید طرح شرائط کے سوٹ میں ہونے کے باعث کسی کے نظر میں آنے کا امکان نہیں تھا۔ دوست کے رخصت ہونے کے بعد اس نے ایک ٹیکسی لے لی۔ کئی گھنٹوں کی بھاگ دوڑ کی وجہ سے وہ خاصا تھک چکا تھا، لیکن ایک مفرور ملزم کی حیثیت سے اسے احساس تھا کہ اس کے پاس زیادہ مہلت نہیں ہے، اس لیے وہ مسلسل حرکت میں تھا۔ اس نے ارادہ کیا کہ مصرانی کے پاس جائے۔ اس کے ذہن میں یہ بات خود بخود راسخ ہو گئی تھی کہ جو کچھ ہوا اس میں مصرانی کی پیش گوئیوں کا بھی بڑا ہاتھ تھا۔ وہ ایک بار اس سے مل کر اس بات کی تصدیق کرنا چاہتا تھا کہ آیا وہ سچ مچ اتنی صاحب علم تھی یا اسے کسی نے اسے اس جال میں پھنسانے کے لیے ہائر کیا تھا۔ دوست سے وہ ایک موبائل بھی حاصل کر چکا تھا۔ ٹیکسی میں بیٹھنے کے بعد اس نے کئی بار شمائلہ سے رابطے کے لیے اس کا نمبر ملایا، لیکن اس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ فلیٹ کے لینڈ لائن نمبر پر بھی گھنٹی بجنے کے باوجود کوئی کال ریسیو نہیں کر رہا تھا، جس سے اس نے اندازہ لگایا کہ شمائلہ فلیٹ پر موجود نہیں تھی۔ اسے خود بھی اندازہ تھا کہ شمائلہ اکیلی فلیٹ پر رکنے کے بجائے اپنے والدین کے گھر چلی گئی ہوگی، لیکن اسے وہاں کا فون نمبر زبانی یاد نہیں تھا۔ موبائل فون استعمال کرنے والوں کی اکثریت کی طرح وہ بھی لوگوں کے نمبر یاد رکھنے کا عادی نہیں تھا، اور اس کا ذاتی موبائل فی الحال پولیس کی تحویل میں تھا۔ دوبارہ پولیس کی گرفت میں جانے سے پہلے وہ ایک بار شمائلہ سے بات کرنا اور ملنا چاہتا تھا، اور اس کے لیے یقیناً اسے اپنی سسرال جانا پڑتا۔ وہاں جانے سے پہلے اس نے مصرانی سے دو ہاتھ کر لینا مناسب سمجھا اور اس کی رہائش گاہ کا رخ کیا، جس کے ایک کمرے کو وہ اپنے دفتر کے طور پر استعمال کرتی تھی۔ یہ اس سے ملاقات کے اوقات نہیں تھے، لیکن اس کے اصرار پر گیٹ پر موجود چوکیدار نے اندر پیغام بھجوا دیا۔ حسب توقع اسے ملاقات کی اجازت مل گئی اور اسے کمرے میں لے جا کر بٹھا دیا گیا جو مصرانی کا دفتر تھا اور جہاں وہ اس سے پہلے بھی مل چکا تھا۔ چند منٹ کے انتظار کے بعد رانی بھی وہاں آ گئی۔ وہ بولی، ہیلو مسٹر زہیب۔ دفتر میں داخل ہوتے ہوئے اس نے سنجیدگی سے زہیب کو مخاطب کیا اور اپنی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے بولی، میں اس وقت لوگوں سے ملاقات نہیں کرتی ہوں، لیکن آپ کو اس لیے انکار نہیں کیا کہ میرے خیال میں آپ مشکل کا شکار ہیں۔ میں آپ کے کسی مسئلے کا حل تو نہیں نکال سکتی، لیکن یہ ضرور جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کیا سوچ کر یہاں آئے ہیں۔ میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ تم نے مجھ سے ایسی باتیں کیوں کہی تھیں جنہوں نے مجھے جرم کی طرف دھکیلا اور میں قتل تک کرنے کے لیے راضی ہو گیا۔ زہیب نے اسے کڑے تیوروں سے گھورتے ہوئے سخت لہجے میں پوچھا، ایکسکیوز می، یہ آپ مجھ سے کس لہجے میں بات کر رہے ہیں اور کس خوشی میں اتنا بیہودہ الزام لگا رہے ہیں؟ رانی کے چہرے کے تاثرات ایک دم بگڑ گئے اور لہجہ بھی سخت ہو گیا۔ معصوم مت بنو مصرانی، مجھے اپنے حالات کی وجہ سے یقین ہو چکا ہے کہ اس روز شفیع کی پارٹی میں تم جان بوجھ کر مجھ سے اور شمائلہ سے ملی تھی اور ایسی باتیں کہی تھیں جن کی بات کے حالات نے تصدیق کی اور میں تمہارا منتقد ہو گیا۔
اسی لیے جب میں نے تم سے دوسری ملاقات کی اور تم نے مجھ سے کہا کہ مجھے دولت کے حصول کے لیے کچھ غیر معمولی اقدامات کرنے ہوں گے تو میرا ذہن اپنے سگے چچا کے قتل کی طرف چلا گیا۔ وہ بہت ڈسٹرب تھا، اس لیے رانی سے بغیر لحاظ کیے اور بنا سوچے سمجھے گفتگو کر رہا تھا۔ او مائی گاڈ! تو کیا آپ نے اپنے چچا کا قتل کر دیا؟ اسی لیے وہ پولیس والا میرے پاس آیا تھا اور کریت کر مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ میں نے آپ کے بارے میں جو پیش گوئیاں کیں ان کا محرک کیا تھا۔ رانی نے اپنا سر تھام لیا۔ اداکاری مت کرو، مجھے معلوم ہے کہ میرے ساتھ جو کچھ ہوا اس میں تمہارا بہت ہاتھ ہے۔ تم مجھے صرف یہ بتاؤ کہ اس پلان کا ماسٹر مائنڈ کون تھا، کیونکہ خود تم براہ راست کوئی فائدہ حاصل نہیں کر سکتی، تمہیں یقیناً کسی نے رقم دے کر ہائر کیا ہوگا۔ وہ تلخ سے تلخ تر ہوتا جا رہا تھا۔ میں نے پولیس سے بھی کہا تھا اور تم سے بھی کہہ رہی ہوں کہ میں نے جو کچھ بتایا اپنے علم کی روشنی میں بتایا تھا۔ تم کسی دوسرے اچھے ماہر سے مل کر تصدیق کر سکتے ہو۔ ناؤ یو کین گو۔ میں مزید تمہارے فضول سوال جواب کا سامنا نہیں کر سکتی۔ رانی کا انداز گفتگو بھی بدل گیا اور وہ سخت لہجے میں کہتے ہوئے اس نے انگلی سے دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ میں اپنے سوال کا جواب لیے بغیر نہیں جاؤں گا، زہیب نے غصے سے کہا اور اپنی جگہ سے کھڑے ہو کر اس کی طرف جھپٹنے کی کوشش کی، لیکن رانی کے ہاتھ میں موجود پسٹل کو دیکھ کر اسے رکنا پڑا۔ پسٹل یقیناً اس کی میز کی دراز میں موجود تھا۔ اب تم شرافت سے یہاں سے چلے جاؤ ورنہ میرا چوکیدار تمہیں دھکے دے کر یہاں سے نکال دے گا۔ وہ دائیں ہاتھ میں پسٹل تھامے ہوئے تھی، بائیں ہاتھ سے گھنٹی کا بٹن دبا دیا۔ تمہاری اس حرکت سے ثابت ہوتا ہے کہ تم میرے خلاف سازش کرنے والوں کے ساتھ شامل ہو۔ زہیب نے نفرت سے اس کی طرف دیکھا۔ گیٹ آؤٹ! رانی نے تصدیق یا تردید کی بجائے نخوت سے کہا تو زہیب کو نہ چاہتے ہوئے بھی دروازے کا رخ کرنا پڑا۔ وہ اپنے پیچھے دروازے پر قدموں کی آہٹ محسوس کر چکا تھا اور نہیں چاہتا تھا کہ چوکیدار دھکے دے کر اسے یہاں سے نکالے۔ لہیم شہیم چوکیدار خونخوار تاثرات کے ساتھ رائفل تانے بالکل چوکنا کھڑا تھا۔ زہیب کے بیرونی گیٹ پار کر کے رانی کے گھر سے نکلنے تک وہ انہی تاثرات کے ساتھ اس کے پیچھے چلتا رہا۔ اپنی اس ناکامی پر زہیب بری طرح جھنجھلایا ہوا تھا۔ اسے اپنے پاس ہتھیار کی کمی کا بھی احساس ہو رہا تھا۔ شرجیل کا سروس ریوالور اسے پریشانی سے بچانے کے لیے وہ اس کی جیپ میں ہی چھوڑ آیا تھا، لیکن اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ رانی سے اس طرح ملاقات کرنا ایک غلط لائحہ عمل تھا۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اپنے پاس ہتھیار بھی رکھتی ہوگی، اس لیے بھی مار کھا گیا تھا اور اب اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ اپنے چچا شوکت علی کے قتل کا شبہ وہ صغرا کے بھائی پر بھی کر سکتا تھا اگر اس قتل میں اسے پھنسانے کی کوشش نہ کی جاتی۔ قتل کی ٹائمنگ، بے ہوشی کے اسپرے کا استعمال اور آلۂ قتل پر اس کی انگلیوں کے نشانات سے ظاہر ہوتا تھا کہ قاتل کوئی ایسا شخص ہے جس کے سامنے بجائے قتل چچا شوکت علی سے نفرت یا انتقام نہیں بلکہ خود زہیب کی ذات تھی۔ وہ اسے اس قتل کے الزام میں پھنسانا چاہتا تھا، لیکن وہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ ایسا شخص کون ہو سکتا ہے۔ وہ دوستانہ مزاج کا لڑکا تھا جس کی کبھی کسی سے دشمنی نہیں رہی تھی اور ہمیشہ بالکل سیدھی سادی زندگی گزارتا آیا تھا۔ حسان عمر میں تھوڑا بڑا اور شاطرانہ مزاج کا مالک ہوتا تو اسے شک کے دائرے میں داخل کیا جا سکتا تھا کہ اس کے راہ سے ہٹ جانے کی صورت میں سب سے زیادہ فائدہ اسی کو ہوتا اور وہ کل مال و دولت کا مالک بن جاتا، لیکن اس کو مجرم ماننے کے لیے اس کا دل راضی نہیں تھا۔ اتنا چھوٹا اور سادہ طبیعت لڑکا بھلا ایسے کام کیسے کر سکتا تھا؟ لیکن حقیقت یہ تھی کہ دنیا میں سبھی کچھ ہو رہا تھا۔ میڈیا کی تیز رفتاری کے دور میں کم عمر اور سادھو بچے بھی مجرمانہ کارروائیوں میں ملوث پائے جا رہے تھے اور معمولی باتوں پر اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں تک کو قتل کر دیتے تھے۔ ایسے میں اگر حسان حسان ایسا نہیں ہو سکتا، اس کے دل میں ہر طرح کا خیال آ رہا تھا اور پھر وہ اسے رد بھی کرتا جا رہا تھا۔ ادھیڑ بن کی اس کیفیت میں وہ رانی کے گھر سے نکلا۔ آگے کچھ دیر تک پیدل ہی چلتا رہا، پھر ایک ٹیکسی روک کر اس میں بیٹھ گیا۔ وہ بہت تھک چکا تھا، مسلسل جاگنے اور حرکت میں رہنے سے ہمت جواب دیتی جا رہی تھی۔ اس نے ٹیکسی والے کو شمائلہ کے میکے کا پتہ بتایا اور خود آنکھیں موند کر بیٹھ گیا۔ اس نے طے کر لیا تھا کہ آج کی رات اپنے سسرال میں رک کر آرام کرے گا اور شمائلہ کے ساتھ
इस मसले को शेयर करके कोई हल तलाश करेगा। वो इसकी तबीयत की वजह से अब तक उसे मामले से अलग रखे हुए था, लेकिन अब वही वाहिद हस्ती रह गई थी जिससे वो किसी किस्म के ताउन की उम्मीद रख सकता था। वो पढ़ी लिखी बाशऊर लड़की थी और इन हालात से निपटने के लिए इसे कोई अच्छा मशवरा दे सकती थी। और कुछ ना होता तो कम से कम इतना तो होता ही कि कुछ घंटे शुमाइला की कुर्बत में गुजार कर उसका आसाबी तनाव कम हो जाता और वो कोई बेहतर हल सोच सकता। इसी तरह की बातें सोचते हुए बिलाखिर रास्ता कट गया और उसने खुद को शुमाइला के मेके के दरवाजे पर पाया। घंटी के जवाब में उसके ससुर ने दरवाज़ा खोला और दामाद को सामने पाकर निहायत खुश दिली से उसका इस्तकबाल किया। आहा, ज़ोहैब मियाँ आए हैं, लेकिन ये क्या, शुमाइला तुम्हारे साथ नहीं आई? क्या किसी मीटिंग से सीधे यहाँ आ रहे हो? इसे अपने साथ अंदर ले जाते हुए उन्होंने सवाल जवाब का सिलसिला छेड़ दिया। मैं अपने गांव से आ रहा हूँ अंकल। मेरा ख्याल था कि शुमाइला यहाँ होगी, इसलिए सीधा यहाँ आ गया, इसने इन्हें बताया। नहीं, वो यहाँ तो नहीं आई। उसने फ़ोन पर अपनी गांव से वापसी का जिक्र तो किया था, लेकिन मुलाकात के लिए नहीं आई। हम समझ रहे थे कि तुम दोनों साथ वापस आए होगे, लेकिन तुम बता रहे हो कि तुम अभी अपने गांव से वापस आए हो। वो बेचारे खुद उलझ गए। शुमाइला का मोबाइल बंद जा रहा है और फ्लैट के लैंडलाइन नंबर पर भी कॉल रिसीव नहीं हो रही, इसलिए मैं समझा कि वो यहाँ मौजूद है। प्लीज़ आप आंटी से मालूम करें कि इन्हें शुमाइला के किसी प्रोग्राम का इल्म है। उसका दिल बुरी तरह धड़कने लगा। शुमाइला गांव से आकर अकेली फ्लैट में रह रही थी, कहीं वो किसी हादसे का शिकार तो नहीं हो गई। ये सोचकर ही उसकी जान निकली जा रही थी। तुम्हारी आंटी एक डिनर में शिरकत के लिए गई हुई हैं, वापस आने ही वाली होंगी, लेकिन तुम ठहरो, मैं कॉल करके उनसे पूछता हूँ। वो बेचारे खुद भी घबरा गए थे। आप आंटी से बात करके फ़ोन पर मुझे बता दीजिएगा, मैं फ्लैट पर जाकर देखता हूँ। इसके लिए एक लम्हा मज़ीद वहाँ रुकना मुहाल हो गया और इनसे कहता हुआ वो बाहर लपक गया। इस वक्त इसके जहन में शुमाइला की सलामती के सिवा कुछ नहीं था, इसलिए इस बात का भी ख्याल नहीं रहा कि वो जो मोबाइल इस्तेमाल कर रहा है उसके ससुर समेत किसी के पास भी उसका नंबर मौजूद नहीं है, इसलिए वो इसे कॉल करके कोई इतला नहीं दे सकेंगे। वो इस एहतियात को भी भूल गया था कि इसके फ्लैट का पता पुलिस रिकॉर्ड में मौजूद है और शर्जील किसी की वहाँ ड्यूटी लगा सकता था कि अगर वो वहाँ आए तो गिरफ्तार कर लिया जाए। एक टैक्सी में सवार होकर टैक्सी वाले को मिनट मिनट पर रफ्तार बढ़ाने का हुक्म देते हुए वो किस आलम में अपनी मंजिल तक पहुंचा, ये वही जानता था। लिफ्ट मसरूफ़ होने के बाइस वो सेकंड फ्लोर पर वाक़े अपने फ्लैट तक जाने के लिए सीढ़ियाँ तेज़ी से फलांगता हुआ ऊपर पहुंचा। दरवाजे की चौखट में एक मामूली सा खला था और वह अपनी चाबी हमेशा इस खला में छुपा कर रखता था। चाबी उसे अपनी जगह पर मिल गई और लॉक खोलकर वो तेज़ी से अंदर दाखिल हो गया। अंदर दाखिल होते ही इसे एहसास हुआ कि फ्लैट खाली नहीं है। बेडरूम में से किसी के बातें करने की आवाज़ें आ रही थीं। वो इतना बदहवास था कि गौर किए बगैर तेज़ी से बेडरूम की तरफ लपका और दरवाज़ा धड़ से खोल दिया। अंदर के मंजर ने उसके चारों तबक रोशन कर दिए। वो शुमाइला थी, उसकी बीवी, जो इस वक्त असलम के साथ नाज़ेबा हालत में मौजूद उसकी मोहब्बत का मजाक उड़ा रही थी। वो इस बेवफा औरत के लिए इतने तरद्दुद में था कि कुछ सोचने की भी मोहलत नहीं थी। फौरी शौक से संभलने के बाद उसका पहला रद्द अमल शुमाइला की तरफ झपटने का था। वो इस बेवफा औरत का गला घोंट देना चाहता था, लेकिन असलम उसकी राह में हायल हो गया। उसने कोई चीज़ इतने ज़ोर से उसके सर पे मारी कि वो चकरा सा गया। संभलने तक असलम इस पर हावी हो चुका था। इसे बेबस करने के बाद दोनों ने मिलकर उसको इस तरह बांध दिया कि सिर्फ उसका दायां हाथ आज़ाद था। इसे कंप्यूटर टेबल के साथ रखी कुर्सी से बांधा गया था और इसके मुंह में कपड़ा ठुसा हुआ था। ये लो पेन और इस कागज़ पर लिखो कि मैं एतराफ़ करता हूँ कि मैंने ही अपने चचा शौकत अली और इनके मुलाजिम गुलाम मोहम्मद को कत्ल और दौलत के लालच में कत्ल किया था। लेकिन अब जबकि मेरे खिलाफ ठोस सबूत और गवाह सामने आ चुके हैं, मैं रुसवाई और बदनामी से बचने के लिए खुदकुशी कर रहा हूँ। असलम ने उसके हाथ में ज़बरदस्ती कलम पकड़ाया और एक राइटिंग पैड सामने रख दिया। वो गुस्से की कैफियत में ज़ोर ज़ोर से दाएं बाएं नफ़ी में सर हिलाने लगा। लिखना तो तुझे पड़ेगा ही, आराम से ना सही, ज़बरदस्ती सही।
इसे इनकार करते देखकर असलम ने बेरहमी से कहा और स्त्री का तार बीच में से काटकर प्लग सॉकेट में लगाकर स्विच ऑन कर दिया। अब कटा हुआ नंगा तार उसके हाथ में था, जिसको उसने ज़ोहैब के पहलू में रखा तो वो बुरी तरह तड़पने लगा। चंद सेकंड की इस अजियत ने उसके जिस्म का हर रुआं खड़ा कर दिया था। अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो इसी तरह अजियतें दे देकर तुम्हारी जान ले लूँगा। सुसाइड नोट का इतना मसला नहीं है, वो शुमाइला कंप्यूटर पर भी तैयार कर सकती है। हमने जहाँ इतना कुछ किया है, ये मसला भी हल कर लेंगे। असलम, जो हमेशा से इससे बहुत तमीज़ और तहजीब से पेश आता था, आज बिल्कुल बदले हुए रूप में उसके सामने था। असलम की बात मान लो ना ज़ोहैब डार्लिंग, तुम तो मेरे लिए आसमान से चांद तारे तोड़ लाने के दावे करते थे। क्या अब इतना भी नहीं कर सकते कि एक नोट लिखकर मेरे रास्ते के कांटे हटा दो? तुम्हारे बाद मैं अपने मनपसंद शख्स के साथ ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजारूंगी, तो क्या तुम्हें ये अच्छा नहीं लगेगा? शुमाइला, जो अपना हुलिया दुरुस्त कर चुकी थी, एक अदा से उसके सामने आ बैठी। कोई खूबसूरत औरत इतनी ज़्यादा संगदिल भी हो सकती है? ज़ोहैब को अंदाज़ा नहीं था वो जो उसकी मोहब्बत थी, उसके कातिल के रूप में उसके सामने बैठी थी। उसके मुंह में कपड़ा न ठुसा होता तो वो लाजमन इस औरत के हसीन मगर मकरूह चेहरे पर थूक देता। अब भी वो अपनी आंखों के तासुरात से नफरत का इजहार करने से बाज न रह सका। बिजली का झटका लगने के दौरान में पेन उसके हाथ से गिर गया था, लेकिन शुमाइला उससे महफूज फासले पर थी, वरना वो अपने आज़ाद हाथ से उसका गला दबाने की कोशिश तो ज़रूर करता। अब भी कुछ बस न चला तो हाथों की सारी उंगलियां खोलकर उसकी तरफ लानत का इशारा कर दिया। अपनी इस हरकत के बदले उसे एक और बिजली का झटका सहना पड़ा। मेरी बात मान लो, मुझसे तुम्हारी तकलीफ देखी नहीं जा रही डियर, लेकिन मैं ये भी नहीं चाहती कि हमारी इतनी मेहनत ज़ाया चली जाए। तुम्हें ये बात समझनी चाहिए कि मैं असलम से मोहब्बत करती हूँ और तुमसे मैंने दौलत के हुसूल के लिए शादी की थी। शादी के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि तुम्हारे नाम कुछ नहीं है और सारी दौलत तुम्हारे चचा के कब्ज़े में है, तो मैं बड़ी डिसहार्ट हुई। मुमकिन था कि मैं फौरी तौर पर तुमसे तलाक ले लेती, लेकिन तुम्हारी माँ ने अपनी सादालोही में मुझे बता दिया कि तुम्हारे चचा ने तुम्हारे बाप की जायदाद तुम्हारे नाम ही रखी हुई है और तुम्हारी पहली औलाद की पैदाइश पर तुम्हें तोहफे में वो सब देना चाहते हैं। इस इंकिशाफ के बाद मैंने और असलम ने अपनी प्लानिंग तब्दील कर ली। बराह रास्त तुम्हें कत्ल करके तुम्हारी दौलत हथियाने पर सबसे पहला शक मुझ पर ही जाता, इसलिए हमने गेम बदल दिया और तुम्हारे वालिद के एक्सीडेंट और माजी के चंद हक़ाइक़ का फ़ायदा उठाकर नया प्लान बनाया। रानी को हमने ही तुम्हारे सामने लाना था और वो हम लाए। वो हमारे सारे प्लान से वाकिफ़ नहीं थी, बस उसे एक स्क्रिप्ट दिया गया था जिसके मुताबिक उसने अच्छा परफॉर्म किया। मैं तुम्हारा मुशाहिदा कर रही थी कि तुम पर उसकी बातों का असर होता है या नहीं। वो दो आदमी जिन्होंने गांव के डेरे में तुम्हारे कानों में मशकूक बातें डाली, हमारे ही भेजे हुए थे। इस गुफ्तगू के बाद तुम बहुत मुस्तरिब नज़र आए और रानी से एक और मुलाकात की। हमें यकीन हो गया कि तुम ज़रूर हमारे प्लान के मुताबिक ही अमल करोगे। अगर तुम ऐसा न करते तो मैं खुद तुम्हें सब कुछ करने पर उकसाती, लेकिन इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तुम्हारे मोबाइल में मौजूद ट्रेसर ने हमें तुम्हारी नक्लो हरकत से आगाह रखा। तुम्हें याद होगा कि मैं तुमसे तुम्हारे माजी का हर किस्सा बहुत शौक़ से सुनती थी, इसीलिए मुझे इल्म था कि हवेली का पिछला दरवाज़ा कैसे खुलता है। असलम तुम्हारे हवेली पहुंचने से पहले ही वहां पहुंचा और इस छुरे से दस्ताने पहनकर तुम्हारे चचा और इनके मुलाजिम को कत्ल कर दिया, जिस छुरे से तुमने कुछ अर्सा पहले बकरा ईद पर बकरा ज़ुबह किया था, और मैंने बहुत एहतियात से वो छुरा संभाल कर रख दिया था। बाकी तुम्हारी किस्मत की खराबी थी कि तुम्हारे खिलाफ कुछ और सबूत भी बन गए। बहरहाल, अब जबकि इतना कुछ हो चुका है और तुम्हारे बचने का कोई इम्कान नहीं रहा, तो तुम मोहब्बत की एक और मिसाल कायम करो और अपनी महबूबा की खुशी की खातिर अपनी जान की कुर्बानी दे डालो। यकीन करो, तुम्हारे बाद तुम्हारी औलाद को मिलने वाली दौलत मुझे बहुत खुशी देगी और मैं तुम्हारी औलाद की बड़ी अच्छी तरह परवरिश करूँगी। आखिर वो तुम्हारी मुझसे मोहब्बत की निशानी जो होगी। अपनी बात के इख्तिताम पर शुमाइला ने बेरहमी से कहा लगाया तो ज़ोहैब को वो मैकबेथ की चुड़ैलें याद आ गईं। इसने सोचा कि शेक्सपियर के ड्रामे की वो चुड़ैलें
शुमाइला से ज़्यादा बेरहम और शकील कल्ब तो बहरहाल नहीं होंगी। उसे शदीद अफसोस हुआ कि वो ऐसी औरत की मोहब्बत में मुब्तला हुआ जो साहिब किरदार ही नहीं थी। चलो ये लो पेन और वही लिखो जो असलम ने तुम्हें बताया था। तुम्हें पता है ना कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है और डॉक्टर ने मुझे स्ट्रेस लेने से मना किया है। मक्कारी से कहते हुए शुमाइला ने झुककर पेन उठाया और उसके हाथ में थमाने लगी। ज़ोहैब की हालत दिगरगूं थी, लेकिन नफरत ने जाने कैसे उसमें इतनी ताकत भर दी कि उसने शुमाइला का पेन थमाने के लिए बढ़ा हुआ हाथ जोर से पकड़कर झटके से उसे अपनी तरफ खींच लिया। शुमाइला को इससे इस रद्द-ए-अमल की उम्मीद नहीं रही होगी, इसलिए वो अपनी झोंक में उसके करीब आ गिरी। ज़ोहैब ने फौरन ही उसकी गर्दन अपने हाथों में दबोच ली। उसकी लंबी और मजबूत उंगलियां शुमाइला के नरखरे में पेवस्त हुईं तो उसकी आंखें उबल पड़ीं और मुंह से खरखराहट की आवाज़ें निकलने लगीं। छोड़ छोड़ दे शुमाइला को। असलम गज़बनाक होकर ज़ोहैब की तरफ झपटा और उसके मुंह पर पे-दर पे मुक्के रसीद करने लगा। बिजली के झटके खाने से ज़ोहैब की ताकत पहले ही कम हो चुकी थी। असलम के मुक्कों ने नाकाबिले बर्दाश्त तकलीफ पहुंचाई तो रही सही ताकत भी जवाब दे गई और शुमाइला का गला उसके हाथ की गिरफ्त से आज़ाद हो गया। बस अब बहुत हो गई रियायत। मैं इसके पिस्टल से इसके सर में गोली मारने लगा हूँ। तुम बड़ी सी चादर ओढ़कर अपना चेहरा छुपाओ और यहाँ से निकलकर अपने मेके चली जाओ, ताकि ये साबित हो सके कि खुदकुशी के वक्त ज़ोहैब यहाँ अकेला था। यहाँ की सारी सिचुएशन मैं खुद सेट कर दूंगा। गुस्से में भरे असलम ने शुमाइला को हिदायत दी। ज़ोहैब का पिस्टल इसके सामान में से निकालकर शुमाइला हवेली से लाई थी। हैंड्स अप। किसी को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सिचुएशन कंट्रोल करने के लिए पुलिस खुद यहाँ मौजूद है। अचानक ही कमरे का दरवाज़ा खुला और शर्जील अपने आदमियों समेत दौड़ता हुआ अंदर दाखिल हुआ। तकलीफ और गम से निढाल ज़ोहैब ने शर्जील को वहाँ देखा तो बेहोश हो गया। शर्जील पर उसे पूरा भरोसा था। अदालत में असलम और शुमाइला की पेशी थी। दोनों के इकबाली जुर्म के बाद शर्जील ने इन्हें अदालत में पेश कर दिया था। इस रोज़ वो बहुत मौके पर वहाँ पहुँचा था। ज़ोहैब के फरार के बाद वो सचमुच इसी तरह हरकत में आया था जिस तरह ज़ोहैब ने अंदाज़ा लगाया था। कराची पहुँचने वाले दाखिली रास्तों पर पुलिस निगरानी कर रही थी, क्योंकि वो लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट से उसकी आमद की उम्मीद कर रहे थे, इसलिए तवज्जो ट्रेनों और बसों वगैरह की तरफ थी, जबकि ज़ोहैब अपने दोस्त की गाड़ी में वहाँ आया था। दाखिली रास्तों के अलावा शर्जील ने ज़ोहैब के फ्लैट पर भी अपना आदमी तैनात किया हुआ था, जहाँ असलम और शुमाइला सारे राब्ते मुनक़ते किए रंगरलियाँ मना रहे थे। वो दोनों इतनी खामोशी से वहाँ मौजूद थे कि किसी को भी उनकी वहाँ मौजूदगी का इल्म नहीं था। शर्जील को उसके मातहत ने ज़ोहैब की वहाँ आमद की इत्तला दी तो उसने मातहत को बाहर ही रहकर निगरानी करने का हुक्म देते हुए खुद ज़ोहैब के फ्लैट का रुख किया। वो खुद कराची से आया हुआ था और कराची के एक थाने में अपने शनासा एसपी की मदद से ये केस हैंडल कर रहा था। ज़ोहैब के फरार ने उसकी साख दांव पर लगा दी थी और वो हर हाल में उसे गिरफ्तार करना चाहता था। फ्लैट पर पहुंचने के बाद वो दो मातहतों के साथ खुले दरवाजे से खामोशी से अंदर दाखिल हुआ और बेडरूम से आती आवाज़ें सुनकर उसकी तरफ बढ़ गया। वो जिस वक्त वहाँ पहुँचा, शुमाइला ज़ोहैब को सुसाइड नोट लिखने पर आमादा कर रही थी। शर्जील पर एक ही दम बहुत कुछ मुनकशिफ हो गया, लेकिन फौरी तौर पर दखल अंदाजी करने के बजाय वो अपने मातहतों के साथ बाहर खड़ा सारी बातें सुनता रहा और उस वक्त एंट्री दी जब पानी बिल्कुल इस हद से ऊंचा होने लगा था। इसके बाद एक तजुर्बेकार पुलिस ऑफिसर के लिए कुछ भी दुश्वार नहीं था और आज असलम और शुमाइला इकबाली मुजरिम की हैसियत से पेशी भुगताकर अदालत से बाहर निकल रहे थे। पहली पेशी में ही साफ नज़र आ रहा था कि केस का फैसला क्या हो सकता है। शुमाइला को हामला होने की वजह से कुछ रियायत मिलने की उम्मीद की जा सकती थी, लेकिन असलम दोहरे कत्ल की वारदात में किसी तरह नहीं बच सकता था। असलम और शुमाइला की निशानदही पर इन लोगों को भी गिरफ्तार कर लिया गया था जिन्होंने इनकी किसी न किसी तरह मावनत की थी। इन अफराद में रानी और इस ट्रक का ड्राइवर और क्लीनर शामिल थे, जो फलों की खेप उठाए शौकत अली के गांव गए थे और सस्ताने का बहाना बनाकर खास इस कमरे की खिड़की के पास आ बैठे थे।
जहां सोहेब मौजूद था। मिसरानी समेत इनमें से किसी को असल मंसूबे का इल्म नहीं था, इसलिए इन्हें हल्की सजाओं की उम्मीद थी। न चाहते हुए भी इस केस की मीडिया पर खासी शोहरत हो गई थी और शुमाइला के वालिदैन ने अपनी गैरत का सबूत देते हुए इससे बिल्कुल क़िते ताल्लुक़ कर लिया था। यहाँ तक कि शुमाइला की तरफ से केस की पैरवी भी सरकारी वकील कर रहा था, जो खुद भी इसे बचाने में ज़्यादा इंटरेस्टेड नज़र नहीं आ रहा था। पेशगी ख़त्म हुई और मुल्ज़िमान को पुलिस की तहवील में अदालत से ले जाया जाने लगा तो ज़ोहेब ने भी बाहर जाने के लिए सुस्त रवि से कदम बढ़ाए। अभी उसने अदालत के खुले अहाते में कदम रखे ही थे कि फायरिंग की आवाज़ पर चौंक गया। पुलिस की निगरानी में जाती शुमाइला को लड़खड़ाकर गिरते हुए उसने साफ देखा था। बेसाख्ता ही वो इस तरफ भागा। वहाँ खासा शोर और भगदड़ मच चुकी थी। हिजुम के बावजूद उसे ज़मीन पर खून में लथपथ पड़ी शुमाइला नजर आ गई। उसे 3-4 गोलियां लगी थीं, जिनमें से एक गोली उसकी दाएं आंख में सुराख बनाती हुई सर में जा घुसी थी और उसकी खूबसूरत शक्ल को एक भयानक तस्वीर में बदल रही थी। वो जिस अंदाज में साकित पड़ी थी, इससे साफ जाहिर था कि उसकी रूह जिस्म का साथ छोड़ चुकी है। मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ों के शोर में ज़ोहेब को एक आवाज़ सुनाई दी जो कह रही थी कि कातिल पकड़ा जा चुका है। उसने नज़रों को इधर उधर घुमा कर देखा तो 3-4 पुलिस वाले शुमाइला के बाप को घसीटकर ले जा रहे थे। इस मंजर पर वो अंगश्त बदंदा रह गया। वो लोग ज़ोहेब के करीब से गुजरने लगे तो शुमाइला के वालिद कुद्दूसी साहब ने अपने कदम रोक लिए और गुलूगीर लहजे में बोले, शुमाइला ने जो कुछ किया उसके बाद मैं कहीं सर उठाकर चलने के काबिल नहीं रहा था। मैंने सोचा कि ऐसी जलील औलाद को खुद अपने हाथों से ख़त्म कर दूं और तुम्हें भी इस उलझन से निकाल दूं कि अपनी औलाद की खातिर तुम्हें इसे माफ़ी देनी चाहिए या नहीं। अब तुम हर तरह के बोझ से आज़ाद हो और तुम्हारी असल मुजरिम अपने अंजाम तक पहुंच चुकी है। असलम को उसके हिस्से की सज़ा कानून देगा। अपनी बात कहकर वो पुलिस की तहवील में आगे बढ़ गए और ज़ोहेब अपनी जगह साकित खड़ा रह गया। वो फैसला नहीं कर पा रहा था कि कुद्दूसी साहब के मुताबिक बोझ से आज़ाद होने पर खुश हो या इंसानियत के नाते इस मासूम वजूद के लिए दुखी महसूस करे, जिसे दुनिया में आकर सांस लेना भी नसीब नहीं हुआ था और वो एक बदकिरदार औरत की कोख में जगह पाने के जुर्म में पैदा होने से पहले ही मौत का हकदार ठहरा था।